अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। नाज़रीन, कुछ तकनीकी वजूहात की वजह से आज प्रोग्राम थोड़ा सा ताख़ीर का शिकार हुआ है, इसके लिए माज़रत ख़्वाह हैं। और आज प्रोग्राम में वैसे तो बहुत सारे मामलात पर गुफ्तगू करनी है, बाकी मानदा जितना वक्त है उसके अंदर कोशिश यही होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा आपके मसाइल के हवाले से गुफ्तगू की जा सके। बहरहाल ये पहला प्रोग्राम का सेगमेंट है, इसमें कुछ सियासी नौइयत के मामलात हैं जो ज़ेर बहस आएँगे। और इसके अलावा इदारों की जो इस वक्त बदहाली है, इसका ज़िम्मेदार कौन है, हुकूमतों की क्या तरजीहात है, इस मामले पर ख़ास तौर पे आज गुफ्तगू करेंगे। बड़े ख़ास मेहमान आज स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाए, उनसे तमाम मामलात पर गुफ्तगू होगी। सबसे पहले मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ़ आपसे करवाऊँगा और उन्हें खुशामदीद कहूँगा। डॉक्टर ग़ुलाम मोहम्मद फ़हीम साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, हमारे मेहमान, उन्हें खुशामदीद। बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में हमें आपने वक्त दिया। मोहम्मद यासीन जामलो साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेबर यूनियन CBA से आपका ताल्लुक़ है, स्टील मिल के हवाले से काफ़ी मुतारक हैं और जो वहाँ के मुलाजमीन हैं उनके हुकूक़ के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो आज हमारे मेहमान हैं, उन्हें भी खुशामदीद। बहुत शुक्रिया यासीन साहब प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब, सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ आपके साथ, जो इस वक्त जारी सूरत हाल है लेकिन काफ़ी पेचीदा हो चुकी है, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से इस वक्त जो है ज़्यादा मामलात ख़राब हो रहे हैं। अब देखना यह है कि पॉलिसीज़ को कैसे आगे लेकर जाते हैं। वफाकी हुकूमत की पॉलिसीज़ तरजीहात कुछ और नज़र आती हैं, सूबाई हुकूमत की कुछ और नज़र आती हैं, यहाँ कन्फ्रंटेशन थोड़ी सी नज़र आती है। ऐसा क्यों हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो जैसे आपने कहा कि कोविड की जो सेकंड वेव है जी, वो पहली से भी बड़ी डेंजरस और जो सबसे बड़ी तशवीशनाक जो बात हुई है कल जी, कि हॉस्पिटल्स ने जो है वो पेशेंट लेने से भी इनकार कर दिया है कराची के जी, अंदर। जी, और जो रेशो है वो जुलाई से ज़्यादा बढ़ चुका है। यस, तो अभी जो है वो चाहे फेडरल गवर्नमेंट हो चाहे प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हों, इनको बड़ा सीरियस होकर सोचना पड़ेगा इस इशू पे। और दोबारा मेरे ख्याल में वही लॉकडाउन और इनकी तरफ ले जाना पड़ेगा, क्योंकि इसके अलावा कोई हल नहीं है। जैसे आपने देखा कि जब लॉकडाउन था, जब SOPs पे बड़ा स्ट्रिक्टली अमल किया जा रहा था, तो ग्राफ जो है वो नीचे आया। और अभी जब हर चीज़ खोल दी गई और फिर आपने देखा कि लोगों ने बड़ी बेहतियाती और ऐसे समझा कि जैसे कोरोना चला गया है दुनिया से, तो फिर आपने देखा कि और अभी जो लहर है वो बहुत ख़तरनाक है। वो पाकिस्तान में नहीं है, सिर्फ पूरी दुनिया में आपने देखा है कि यूरोपियन कंट्रीज़ ने दोबारा लॉकडाउन की तरफ चले गए हैं, इंग्लैंड जो है वो दोबारा लॉकडाउन की तरफ चला गया है, अमेरिका की बहुत सी रियासतें हैं जो लॉकडाउन की तरफ चली गई हैं। तो अभी हमें बड़ा सीरियस होकर इस पर सोचना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो डेथ रेशो है वो भी ज़्यादा बढ़ रहा है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये लॉकडाउन बार बार ये बात होती रही कि जी वफाकी हुकूमत कहती है मसले का हल नहीं है, बड़ी कन्फ्यूज सी नज़र आती है। कभी वो कहते हैं कि जी नहीं होना चाहिए, फिर कहते हैं कि केसेस बढ़ रहा है, नागुज़ीर हो जाएगा। ये एक्चुअली मामला है क्या? आप तो डॉक्टर भी खुद माशाल्लाह हैं, आप समझते हैं इस मामला को। इससे क्या वाकई इसको कंटेन किया जा सकता है या इसको कम किया जा सकता है? असल में मसला एक भाई कि जो फेडरल गवर्नमेंट है वो पहले दिन से कन्फ्यूजन का शिकार है, और हर इशू पे, ये कोविड हर इशू पे वो बड़ी कन्फ्यूजन का शिकार है। जैसे आप देखें ना, पहले उन्होंने कहा कि जी हम लॉकडाउन नहीं करेंगे, फिर उन्होंने कहा कि हम लॉकडाउन करेंगे, फिर जब केसेस कम हुए तो उन्होंने कहा देखें हमारी लॉकडाउन की पॉलिसी कितनी कामयाब हुई। फिर साइमल्टेनियसली उसी वक्त वो सिंध गवर्नमेंट की लॉकडाउन की पॉलिसी पे तनकीद करते थे। तो वो जो है ना, इसको भी सियासी और उस तरीके से देखना चाहते हैं, लेकिन ये लोगों की ज़िंदगी और मौत का मसला है, इसको सियासत से हटके और इसको जो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे देखना पड़ेगा और लोगों की जो है वो फलाह और बहबूद के उससे देखना पड़ेगा, क्योंकि ये बड़ी जो है ख़तरनाक चीज़ है। अगर खुदा न खास्ता हम इतने डेवलप नहीं हैं, हमारा मुल्क के जो लोड है वो बर्दाश्त कर सके, हमारे हॉस्पिटल्स में इतनी कुव्वत नहीं है। अभी देखें ना आप, अभी 1 महीना भी नहीं हुआ दोबारा वेव को पीक पे आए हुए और हॉस्पिटल्स ने पेशेंट लेना बंद कर दिया। खुदा न खास्ता कल ऐसा ना हो कि रोडों पे लोग जो है वो पड़े हुए हैं, जैसे इटली में और इधर पड़े हुए थे पहले। बिल्कुल ऐसा ही। तो अभी जो है ना बड़े सीरियस होकर इसको देखना पड़ेगा, और फेडरल गवर्नमेंट को अब जो है ना वो बोस का एक चश्मा जो है वो उतारना पड़ेगा, और जो है वो अभी ना थोड़ा सीरियस होकर इस टॉपिक पे बात करनी पड़ेगी। इस टॉपिक के ऊपर संजीदा होकर सोचना पड़ेगा। यही नहीं बल्कि जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि बहुत सारे और मामलात हैं, उसके ऊपर भी संजीदगी का मुजाहरा करना पड़ेगा। बहरहाल ये इस मामले पर तो हमारी काफ़ी गुफ्तगू हो चुकी है। इधर पाकिस्तान स्टील के इशू के ऊपर आते हैं। जी यासीन साहब, ये मसला है क्या? और अभी जितने भी बड़े इदारे हैं उसमें डाउन साइजिंग शुरू हो गई है। PIA के अंदर भी गोल्डन हैंडशेक जो है वो इंट्रोड्यूस करा दिया है, वो 14,000 से कम करके 7,000 मुलाजमीन की तरफ जा रहे हैं। आपका मामला पाकिस्तान स्टील का उससे ज़्यादा पेचीदा हो चुका है। ये सारे जो इतने भी कौमी मालियाती इदारे जिनको समझा जाता था, ये सब नुकसान में जा रहे हैं। अब मसला है क्या? ये मुलाजमीन के जो मसाइल हैं क्यों हल होने का नाम नहीं ले रहा है?
اور ایک سوال جو سب سے زیادہ پوچھا جاتا ہے وہ یہ کہ کیا پرائیویٹائزیشن ہی اس کا مسئلے کا حل ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں؟ میں چاہوں گا اس پہ بات کریں. بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہ موقع فراہم کیا. اصل میں پرائیویٹائزیشن اگر حل ہے تو مجھے یہ بتایا جائے کہ جتنے ادارے آج سے پہلے پرائیویٹائزیشن ہوئے کیا وہ اپنے ہدف پہ آ گئے ہیں، ترقی میں آ گئے؟ نہیں آئے. پی ٹی سی ایل کا حال دیکھیں یا دیگر اداروں کا حال دیکھیں. مین یہاں پہ ایشو یہ ہے کہ پاکستان اسٹیل مل ایک ملک کے لحاظ سے ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کر رہی ہے، اور اس کے بغیر ہماری ایٹمی قوت، ہماری افواج پاکستان کمزور ہے، ادھوری ہے، کیونکہ اسی سے سارا مٹیریل بنتا ہے. اور اس ادارے کو بند کرنا میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی حکومت تو ہوتی ہے لیکن اصل جو کردار ادا کر رہی ہوتی ہے وہ باہر کی جو دنیا ہے، امریکہ کہہ لیں یا آئی ایم ایف کہہ لیں، کیونکہ ایک پاکستان اسٹیل مل ایک واحد ادارہ ہے پاکستان کے اندر جو مٹی پتھر اور اس کو ملا کے آئرن اور پگھلا کے ایک لوہا بناتا ہے. دوسری کوئی کمپنی کوئی یونٹ نہیں ہے. اور ہر عمل میں پاکستان یہ لوہے کا استعمال ہوتا ہے. بلڈنگ کر لیں، کوئی بھی چیز لے لیں تو اس میں لوہے کے بغیر وہ چیز بنتی نہیں ہے. تو یہ محتاج بننا چاہتے ہیں دوسرے ملکوں کے اور اپنا ادارہ بند کر کے، اور ایک شروع دن اول سے جس دن شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس کا بنیاد رکھا اس دن سے لے کے آج تک اس کو سفید ہاتھی کی شکل دی گئی، جبکہ یہ مٹی سے سونا بنانے والا ادارہ ہے. اربوں روپے جو ہے اس نے 25 ارب میں بنا اور کئی ارب کا منافع یہ دیتا رہا. ٹیکس کی مد میں 60 ارب گورنمنٹ کو دیتا رہا، کئی روڈز بناتا رہا، کئی لاکھوں لوگوں کو روزگار دیتا رہا. تو آج یہ ادارہ بوجھ ہے. لیکن یہ اس ادارے کو یہاں تک پہنچانے میں اور بھی بہت ساری چیزیں شامل ہیں. مطلب نااہل لوگوں کو چیف ایگزیکٹو لگایا گیا. یہ سارے معاملات ہم ماضی میں دیکھتے آئے، جو وہ کرپشن ریکارڈ توڑ ہوتی رہی، ملازمین کا استحصال ہوتا رہا. یہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے، پچھلی حکومتوں میں بھی یہ کچھ ہوتا رہا. کون سی اس میں صورتحال میں بہتری آئی ہے؟ کسی بھی حکومت کی کسی دور میں کوئی ترجیحات میں شامل رہا ہی نہیں کہ اس ادارے کو جو ہے وہ بہتر بنایا جائے، اور پھر اس کے اندر بھرتیاں ہوتی چلی گئی. تو نقصان تو ہو رہا تھا. اس وقت کی جو لیبر یونینز وغیرہ تھیں وہ کیوں آواز نہیں اٹھا رہی تھی جب کچھ ہو رہا تھا اور ان کو پتہ تھا کہ معاملات ہاتھ سے پھر آگے نکل جائیں گے؟ اس وقت کیوں خاموشی تھی؟ دیکھیں اس وقت بھی ہم بولتے رہے، 2016 سے یہ آواز اٹھاتے رہے ہم کہ پاکستان اسٹیل مل کی جو بد انتظامی صورتحال ہے، جو انتظامی اہل نہیں تھے ان کو سی او لگایا گیا. اب اس دور میں جو ہے یہ محترم جنرل جاوید صاحب آئے کہ 2008 تک ادارہ پرافٹ میں تھا، سارا کچھ تھا، لا تعداد مٹیریل تھا، اور مطلب یہ سارا پیسہ جو ہے بینک میں موجود تھا، بیلنس تھا. تو اس کے بعد 2008 9 10 11 12 کے اندر ایسا کیا وبال آیا، کیا ایسا زلزلہ آیا، کیا ایسا طوفان آیا دنیا کے اندر جس سے ادارہ لاس میں چلا گیا. وہ ان کی حکمت عملی جو انتظامیہ پاکستان اسٹیل مل کی تھی وہ نااہل تھی. انہوں نے جو لانگ ٹرم معاہدے تھے وہ ختم کر دیے اور کمیشن پہ مال منگانا شروع کر دیا، اور وہ ناقص مٹیریل تھا. جو اہل فرنس کے نہیں تھا وہ ناقص مٹیریل ڈال کے فرنسوں کو تباہ کر دیا گیا. اور حکومتیں جتنی بھی گزری ہیں پاکستان اسٹیل مل کے لیے کوئی بھی سٹینڈ نہیں لے رہا. اور اس میں جن لوگوں نے کرپشن کیا وہ فرانزک رپورٹ موجود ہے. میں محترم عمران خان صاحب سے میں اس کا ایک چھوٹا سا کارکن ہوں. جب محترم عمران خان صاحب جناح گیٹ پر 113 دن میں نے دھرنا دیا تھا 2016 کے اندر، تو محترم عمران خان صاحب وہاں آئے اور بڑی دعویٰ کی کہ ہم پاکستان اسٹیل مل کو چلائیں گے، ہم پاکستان اسٹیل مل کی مینجمنٹ ایسی لائیں گے جو اسٹیل مل کو چلائے گی. اور بدقسمتی سے میں یہ کہوں گا کہ خان صاحب نے ایسی انتظامیہ ہائر کی ہے، نہ تو مجھے وہ لگتا ہے کہ وہ فوج کو ادارے کو معاف کر رہے ہیں، نہ وزیر اعظم کو معاف کر رہے ہیں، نہ ہمارے منسٹروں کو معاف کر رہے ہیں، نہ ہمارے مزدوروں کو معاف کر رہے ہیں، نہ ہمارے انتظامیہ جو نچلے سطح کی اے ایم ڈی ایم جی ایم ہیں ان کو معاف کر رہی ہے. گالی سے بات شروع کرتے ہیں، گالی پہ ختم کرتے ہیں. میں ایک یہ سوال کرتا ہوں محترم خان صاحب سے اور انتظامیہ سے کہ یہ کس فورم نے بھیجا ہے ان کو؟ مطلب حکومت کو بھی گالی دے رہے ہیں
हमारी फौज को भी गाली दे रहे हैं, अच्छा, हमारे इदारे के लोगों को भी गाली दे रहे हैं, तमाम सियासी तंजीमों वहाँ को की भी गाली दे रहे एडमिनिस्ट्रेशन। हैं। जो आज का सीईओ मौजूद है और डायरेक्टर मौजूद है और जीएम सिक्योरिटी, मैं ये समझता हूँ कि ये तो मतलब कि इंडिया का हो सकता है, अमेरिका का हो सकता है, पाकिस्तान का हर इदारे को गाली दे रहा है। और वो मुकर्रर किया है सीईओ जी, वो आए हैं और वो हमें कहते हैं कि जी आपको हम जबरी बरतरफी करके फारिग कर देंगे। ठीक है। और भाई ड्यूज हमारा वगैरह कैसे कसूर क्लियर क्या है? करेंगे? ड्यूज जब आएंगे तो देंगे, अच्छा, वो नहीं है अभी, अभी नहीं है, कोई बेल आउट पैकेज कोई भी कंसिडरेशन में नहीं है कुछ जो भी नहीं मिलेगा, है। कोई और pledge करें। बदकिस्मती ये है कि हमने तारीख पे तारीख तो सुना था, कोर्टों में तारीख पे तारीख मिलती है, ऐसा ही है। लेकिन यहाँ पे एक पैकेज की मंजूरी पे मंजूरी सुन रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। 4 मरतबा एक चीज की मंजूरी हुई है, ईसीसी ने कर दिया, कैबिनेट ने कर दिया, तो जी इनको जो है ना फारिग कर दो। वहाँ पे गोल्डन हैंडशेक की बात चलती है जी, टीवी पे और मीटिंग में, लेकिन यहाँ पे जबरी बरतरफी है 1968 के कानून के तहत के जो आखिर में आया उनको पहले निकालो, जो पहले आया उनको आखिर में निकालो। सही, भाई निकालना हल नहीं है। ठीक है। हम ये कहते हैं, हमने ये दावा किया है, हमारे पास एक स्टेक होल्डर ग्रुप भी मौजूद है, जो डीलर ग्रुप है वो मौजूद है, उनके कन्वेनर मौजूद है। उन्होंने एक लिख के दिया कि मैं आपको 200 दिन के अंदर ये तमाम पेमेंट भी करूंगा, रिटायर एम्प्लॉयज की भी, जो कर्जे चढ़े हुए हैं, गैस 91 बिलियन के लॉसेस है, कैसे रिकवर होंगे? ये रिकवर इस तरह होंगे कि 200 अरब रुपए रिकवर हो सकते हैं जो लोगों ने खाए हैं, उनको पकड़ ही नहीं रहे। अच्छा, इससे ज्यादा अमाउंट बन जाएगा? बिल्कुल इससे ज्यादा अमाउंट बन जाएगा, जिसमें एफआईए के हाथ भी हिलते हैं, नेब के हाथ भी कमजोर है, हमारी हुकूमत भी कमजोर है, सब इदारे कमजोर है उनसे पैसे रिकवर करने के लिए, लेकिन हमें कत्ल करने के लिए सारे इदारे मजबूत हैं। बिल्कुल ठीक है। तो किसी एडमिनिस्ट्रेशन तरह अगर इन सही हो मजदूरों जाए को मार दो तो ये रिकवर हो सकते हैं, और ये सब हो जो है वो सकते हैं। ये liabilities waive हुकूमत हो चाहे, जाए। मेरा वजीर आजम इमरान खान साहब चाहे तो ये हो सकता है, मुमकिन है। क्योंकि पूरे मुल्क में एहतसाब हो रहा है ना। और अलमिया ये देखें, जी, हम कहते हैं दूसरी गवर्नमेंटों को, जैसे पीपल्स पार्टी को या नून लीग को, कि वो बड़े दहशतगर्द थे, बड़े करप्ट थे। उनके दौर में भी 1+4 और 8 मिला, और आपके दौर में ये जबरी बरतरफी करके 4 लाख मुझे दे के फारिग करोगे, तो इससे बेहतर है मुझे कोई मशीन लेके दो कि मैं, और ये जगह भी बताओ किसको लूटना है मैंने। सही। तो कैसे भाई मैं अवेल करूंगा 4 लाख में? मेरी सर्विस है, मेरी बकाया है, और हम इनसे कहते हैं कि हमारे साथ टेबल टॉक करो, हम आपको रास्ता देते हैं। अभी भी एहतजाज जारी है? अभी भी जना गेट पे, कल भी हमने एक रैली निकाली, पुरअमन लोग हैं हम, और सनती माहौल को ख़राब नहीं करना चाहते, लेकिन इंतज़ामिया पाकिस्तान स्टील मिल मुकम्मल तौर पे गुंडागर्दी वाला माहौल बनाया हुआ है। हमें टर्मिनेशन के लेटर दिए हैं, गैर कानूनी। अच्छा, चार्ज, शोकास, वार्निंग, वो तो बेतहाशा हैं। ठीक है। इस आलम में 2012 से लेके आज तक हमारी तनख्वाहें नहीं बढ़ी, जो बजट में मिली हैं पूरे इदारों को, पूरे सरकारी मुलाजमों को, वो हमें नहीं मिली। ठीक है। न स्केल बढ़े, जुल्म की इंतहा देखें। और अब इदारे को बेहतर बनाने के लिए जो घोस्ट मुलाजमीन हैं या फिर जो इसमें नाहल लोग हैं, फिल्टर तो करना पड़ेगा। अब गवर्नमेंट अगर निकालेगी तभी तो इदारा बेहतर होगा, और अगर ये करने जाती है तो कोई फिर क्या मुलाजमों का प्रॉब्लम? कसूर नहीं है, न गोश्त मुलाजमीन हैं। यकीन जानिए कि ये पाकिस्तान स्टील मिल के वो पुर्जे हैं जैसे कोयले की खान में हीरे। पाकिस्तान स्टील मिल में सारे टेक्निकल लोग हैं। और ये जो बड़ा सवाल उठाया गया कि पीपल्स पार्टी के दौर में भर्ती की गई, वाई कोई भर्ती नहीं हुई है। अच्छा, ये 15 साल, 20 साल, 10 साल से डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट पे ड्यूटी करते आ रहे हैं। और जब हम रेगुलर हुए, मैं खुद उसमें रेगुलर हुआ जी जी, पीपल्स पार्टी के दौर में, सही। जब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब सदर थे, उस दौर में मैं खुद रेगुलर हुआ। मैं खुद 12 साल पहले ड्यूटी कर चुका हूँ। सही। और जब मैं रेगुलर हुआ तो मेरी तनख्वाह घट गई, क्योंकि न मास्टर फाइल के मुताबिक हमें रेगुलर किया गया, न वो स्केल दिया गया, न हमारे काम को देखा गया, काम की नोयत क्या है, आप वेल्डर हैं, एक्सरे वेल्डर हैं या फिटर हैं, कुछ भी नहीं देखा गया है कि लम सम ग्रुप चौथा स्केल दे के हमें चढ़ा दिया बली। बिल्कुल ठीक अब है। वो चढ़ा दिया, वो मास्टर फाइल के भी खिलाफ है, जो स्टील का रूल है उसके भी खिलाफ है, लेकिन वो भी हम बर्दाश्त करते रहे। अब ये इन्होंने कहा जी सियासी भर्तियां हैं। भाई आपको कोई मना कर रहा है? बिल्कुल ठीक है, अब भी कर लें। तहरीक इंसाफ ने, खान साहब ने भी तो ऐलान किया कि मैं 50 लाख रोजगार दूंगा, 50 लाख घर दूंगा। तो अब हमें टाउनशिप से आल रहे हो,
کس کو یہ کالونی دینا چاہتے ہو بھائی؟ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اچھا اس کے اوپر ابھی گفتگو کرتے ہیں. یاسین صاحب ایک چھوٹی سی بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، گفتگو جاری رہے گی. آپ دیکھتے رہیں گڈ مارننگ کراچی. پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو جاری تھی، بات ہو رہی تھی پاکستان اسٹیل کے حوالے سے. پاکستان اسٹیل مل کی جو کارکردگی ہے سب کے سامنے ہے، اور اس کے حوالے سے آئے دن ہم پروگرام میں بات کرتے رہتے ہیں. بہرحال جی حالات بہت خراب ہیں، کیسے بہتر بنایا جائے اس کے اوپر بات ہو رہی تھی. یہاں پہ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرمائے، غلام محمد ہیمم صاحب، ان سے ہماری بات ہو رہی. ڈاکٹر صاحب یہ ابھی انہوں نے بہت ساری چیزوں کا تذکرہ کیا، کافی عرصے سے اس کے اوپر ڈیبیٹ چل رہی ہے. ایک مسلم لیگ نون وہ یہ اب ان کا ایک نظریہ ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جتنے بھی قومی ادارے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اس کو بنانے والے ادارے میں سے ہے، وہ سمجھتے ہیں پرائیویٹائزیشن مسئلے کا حل ہے. لیکن یہ اوور اسٹافنگ، یہ لائبلٹیز کا جو ایک پہاڑ کھڑا ہو گیا ہے، وہ ٹیکنیکلی اسپیکنگ تو بڑا مشکل ہو جائے گا کسی کے لیے. کوئی بھی ایڈمنسٹریشن آپ لا کے بٹھا دیں، اوور اسٹافنگ، یہ وہ کرپشن، تو بڑا مشکل ہے. کیسے مسئلے کا حل نکالا جائے؟ پہلی بات تو جو پرائیویٹائزیشن ہے وہ مسئلے کا حل نہیں ہو سکتی. جیسے کہ بھائی نے بھی پی ٹی سی ایل کا بھی مثال دیا، اور جیسے کے الیکٹرک دیکھیں، سب سے جو بڑا ہمارے سامنے جو مثال ہے سو کے الیکٹرک کا ہے. کے الیکٹرک مجھے بتائیں کیا بہتری آئی ہے؟ آپ ہیسکو سیپکو دیکھیں، اس سے جو ہے وہ زیادہ بہتر تو نہیں ہے پرفارمنس کے الیکٹرک کی. اور بلنگ کا ریشو دیکھیں، کے الیکٹرک کا زیادہ ہے جو ہے وہ ہیسکو اور سیپکو سے. تو پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ حل نہیں ہے، اور لوگوں کو نکالنا بھی حل نہیں ہے. ابھی آپ جو ہے وہ جیسے ابھی بھائی نے بتایا کہ آپ جو ہے وہ جو لاکھوں لوگوں کو نکال رہے ہیں وہاں سے، اور پھر ان کو وہاں سے ان کی صرف جاب فارغ نہیں ہو رہی، ان کی ایک بہت بڑی کالونی ہے، ان کا وہاں پہ جو گھر ہیں، آپ ان لاکھوں لوگوں کو کہاں ٹھہرائیں گے؟ آپ نے وہ جو خیالی اس میں بنائے 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریاں، وہاں ان کو ٹھہرائیں گے؟ جیسے کہ بھائی نے کہا کہ خان صاحب جو ان کے 2016 میں دھرنے میں آئے تھے، تو اب یہ جو وہ وعدے کر کے گئے، اور جو انہوں نے ایک جو ماڈل دیا تھا، جو انہوں نے ایک ارسطو بنا کے پیش کیا اسد عمر صاحب کو، وہ کدھر ہیں؟ وہ کیوں نہیں جو ہے ان کے ادارے کو چلا رہے؟ بالکل ٹھیک ہے. تو یہ جب فار ایگزامپل چلیں 50,000 لوگ یہ یہاں سے نکالیں گے، اور یہ لوگ جو ہے کیونکہ یہ جتنے لوگ نکلیں گے ان کے ساتھ 8-8 10-10 لوگ ہر ایک کے ساتھ فیملی میں ہوں گے. تو جب وہ روڈوں پہ آئیں گے، جب وہ سڑکوں پہ آئیں گے، تو کیا کریں گے وہ بھائی؟ ان کو پھر بتائیں گے وہ کہاں جا کے جو ہے وہ لوٹیں، کوئی بینک لوٹیں، کوئی کسی کو لوٹیں. یہ تو جو ہے وہ اصل میں یہ نااہل لوگ ہیں، اور جو ہے وہ ان کو مسلط کیا گیا ہے. تو ان سے نہ کچھ چل رہا ہے، نہ ان کا بس یہی ہے. یہ فارغ کرنا ہے تو بھائی آپ اپنے جو ہے وہ ناکارہ وزیروں کو فارغ کریں، آپ اپنی ناکارہ ٹیم کو فارغ کریں، آپ جو ہے وہ غریبوں کو فارغ کریں. اب جیسے کسی جو ہے وہ وینڈر نے، یا کسی جو ہے وہ پیون نے، یا کسی جو ہے کلرک نے تھوڑی اسٹیل مل کو تباہ کیا. بالکل صحیح ہے. تباہ اسٹیل مل اگر ہوئی ہے تو اپر لیول پہ جو ہے ایڈمنسٹریشن کی طرف سے آپ ایڈمنسٹریشن کو چینج کریں. خان صاحب کا جو ڈائلاگ تھا وہ کہتے تھے کہ جب اوپر جو ہے صحیح ہوگا تو نیچے سارا صحیح ہو جائے گا. آپ اوپر والے کو چینج کریں، آپ نیچے والے غریبوں کو کیوں جو ہے سزا دے رہے ہیں؟ وہ تو بتا رہے ہیں کہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، یا ان کے لیے آپ جو ہے کوئی اور وے آؤٹ بتائیں. اصل میں جو مسئلہ ہے وہ اسٹیل مل نہیں ہے. جو اسٹیل مل کے ساتھ ریلیٹڈ کالونی ہے، جو اسٹیل مل کے ساتھ ریلیٹڈ اس کی خالی زمین ہے، وہ اصل میں نظر میں ہے. مین جو ہے وہ جو مافیا ہے، جو خان صاحب کے ارد گرد مافیا، جیسے شوگر مافیا اور جو ہے وہ آٹا مافیا، تو ایسے کوئی ایک زمین مافیا ہے میرے خیال میں خان صاحب کے ساتھ، جس کی نظر ہے اسٹیل مل پہ. دیکھیں نا، اتنا بھی اگر بھائی کہہ رہے ہیں کہ برے حالات تھے، لیکن پیپلز پارٹی نے کبھی جو ہے وہ لوگوں کو نکالنے کی بات نہیں کی، کبھی جو ہے اسٹیل مل کو بیچنے کی بات نہیں کی. جب نون لیگ میں اسٹیل مل کو بیچنے کی بات کی تو پیپلز پارٹی نے ایک بڑا جو ہے اس پہ اپوز کیا. اب بھی جب پیپلز پارٹی اس جو یہ عمل کرنے جا رہے ہیں یا جس کا سوچ رہے ہیں، اس پہ پیپلز پارٹی بڑا جو ہے وہ ان کا اسٹرانگ اسٹینس ہے کہ جو ہے وہ یہ پرائیویٹائزیشن یا لوگوں کو نکالنا، کیونکہ آپ ایک بندے کو نکالیں گے یعنی ایک پوری فیملی کو نکالیں گے. تو اب ہزاروں فیملیوں کو نکالنا جو ہے نہ پی ٹی آئی کے لیے صحیح ہے، نہ اس ملک کے لیے صحیح ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ کیونکہ پہلے ہی بے روزگاری ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے، اور کورونا کی وجہ سے تو اور صورتحال خراب ہوئی ہے. یہ فرمائیے یاسین صاحب کہ اب آپ کی جماعت ہے، حکمراں جماعت جس سے آپ کا تعلق ہے، بڑے ماضی میں دعوے ہوتے رہے جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا، تو وہ کیوں لیبرز کی آواز کو نہیں سنا جا رہا؟
اور دوسرا یہ کہ اب یہ جو اوور اسٹافنگ کا ایک بڑا چکر، لوگ بہت زیادہ ہائر کیے ہوئے، ماضی میں یہ سب کچھ ہوتا رہا، آپ نے بھی تمام چیزوں کو وٹنس کیا کہ جو چیف ایگزیکٹو پاسٹ میں آئے ان کی وجہ سے جو کچھ ہوتا رہا. تو اب اگر ادارے کو ٹھیک کرنا ناگزیر ہو چکا ہے، یہ ملک کے مفاد میں ہے، تو اس کو اپوز کیوں کیا جا رہا ہے، یہ ذرا سمجھائیے. دیکھیں یہ ادارے کو ٹھیک کرنا تو ہم دعویٰ کر رہے ہیں نا کہ ہم ٹھیک کر سکتے ہیں، لیکن یہ جیسے پاکستان اسٹیل مل کا بورڈ ہے، اس وقت جبار میمن صاحب تھے، اس کو جبری فارغ کر دیا گیا. صحیح ہے. ان کو یہ کہا گیا تھا کہ یہ عمل آپ نے کرنا ہے، اس نے انکار کیا. اس کے بعد ایک عاشق علی سی او صاحب لگے جو بورڈ کے ممبر تھے پہلے، پھر وہ سی او لگے. اس کو بھی یہ ڈائریکشن دی کہ بھائی لوگوں کو فارغ کرنا ہے. صحیح ہے. اس نے بھی انکار کیا، ان دونوں کو فارغ کر دیا. ٹھیک ہے. اب جو بریگیڈیئر صاحب آئے ہیں جو غریبوں کے لیے ایک موت بن کر آئے، اچھا، گبر سنگھ بن کے آئے کہ میں نکال کے دیتا ہوں ان کو، اور ایک 75 لاکھ پہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کی 2 لاکھ تنخواہ ہوگی یا 3 لاکھ ہوگی، مجھے تقریباً فگر نہیں ہے لیکن اس سے زیادہ نہیں ہوگی. اس کو 75 لاکھ روپے دے کر جی ہائر کیا گیا ہے جو باجوہ صاحب کے نام سے مشروط ہیں. تو وہ وکیل صاحب جو ہے ہمیں ہماری انتظامیہ کو یہ کہہ رہا ہے کہ بس یوں کر کے میں نکال دیتا ہوں ان لوگوں کو، کوئی مسئلہ ہی نہیں. عدالتی راستہ کیوں نہیں اختیار کیا جاتا یہ بتائیں نا. ہم نے عدالتی راستہ بھی اختیار کیا ہے، کیا نتیجہ نکلا؟ لیکن بدقسمتی یہ ہے اس ملک کی، کہہ لیں یا ہم لوگوں کی کہہ لیں، کیونکہ یہ 22 کروڑ میں جو عوام 23 کروڑ عوام ہیں، وہ اس میں سے 6-7 لاکھ لوگ جو ہیں وہ اہم ہیں، باقی کو بھیڑ بکریوں کی طرح دیکھا جاتا ہے. ڈیٹا کیا بتا رہا ہے ابھی ٹوٹل ملازمین کتنے ہیں یہ بھی تو بتائیں ذرا. اس وقت ملازمین کا ریشو جو ہے یہ 2-3 مہینے پہلے جو ہے 9350 تھا. ٹھیک ہے. پہلے 23,000 25,000 بھی رہے ہیں. جو آج یہ بات ہو رہی ہے کہ اوور فلو ہے، اوور فلو کوئی نہیں ہے. اوور فلو یہ ہے جو انتظامیہ ہائر کی ہے باہر سے، جو کہ غیر قانونی ہے. اچھا. ایک قانون پاس ہوا تھا کہ جب بھی کوئی ریٹائرمنٹ ہوگی تو نیچے کے بندے کو اوپر سیٹ پہ رکھا جائے گا، باہر سے بھرتی نہیں کی جائے گی. ٹھیک ہے. لیکن تحریک انصاف نے جو ہے ہمارے رزاق داؤد صاحب نے جو منسٹر تھے جب، انہوں نے ایک ہائر کیا امریکہ سے بورڈ کا چیئرمین عامر ممتاز صاحب، جس کو اسٹیل مل کے الف بے کا پتہ نہیں، وہ ہماری مقدر کا فیصلہ کرے گا. اس کے بعد جناب اس نے 2 بندے اور بھرتی کر لیے، جو ایک ریٹائر کرنل صاحب ہے، طارق صاحب نام ہے اس کا، وہ ڈائریکٹر این پی لگا دیا، ایڈمنسٹریشن کا ڈائریکٹر لگا دیا، اس کو الف بے کا پتہ نہیں ہے. اس کے بعد ایک سورما جو ہے جی ایم سیکورٹی صاحب لگا دیا، برناٹ مسیح. ٹھیک ہے. وہ کہتا ہے کہ مجھ سے بڑا گنڈا تو کوئی ملک میں پیدا ہی نہیں ہوا ہے. اچھا. سب سے بڑا گنڈا میں ہوں. یہ باواز بلند کا ہے، اچھا، دنیا میں بھری محفلوں میں کہا ہے. صحیح. سی او صاحب کی جو آخر میں آمد ہوئی، وہ کہتا ہے مجھ سے بڑا بدماش کوئی نہیں ہے. صحیح. اور ایسے نازیبہ زبان ہمارے ایک صحافی کے ساتھ اس نے استعمال کی میٹنگ میں، جو وہ خود صحافی بتائے تو مناسب سمجھا جائے گا، لیکن میں تو یقین کریں کہ جب اس نے یہ سارے الفاظ ادا کیے کہ میں سب کو بس اس پہ مارتا ہوں نا، میرے لیے کوئی بھی اہمیت نہیں رکھتا، تو یہ انتظامیہ، یہ اچھی انتظامیہ لا کے ان غریبوں کا قتل کروا رہے ہیں. اور یقین جانیے کہ ہماری عزت نفس بھی محفوظ نہیں ہے. ہمارے نیچے کے اسٹاف جو آفیسر ہیں، اے ایم ڈی ایم، ان کو گالی دے کے بات کرتا ہے اور گالی دے کے کہتا ہے یہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. ابھی میرے نالج میں خبر آئی ہے کہ جی ایم ہے این پی ریاض حسین منگی صاحب، ٹھیک ہے، اس کو کہا ہے کہ اس لیٹر پہ آپ سائن کرو، ٹھیک ہے، جبری برطرفی کے لیٹر پہ سائن کرو. تو شاید اس نے جو کنفرم بات نہیں کہہ سکتا ہوں، اس نے کہا ہے کہ میں اس پہ سائن نہیں کروں گا، مجھے بے شک نکال دیں. تو یہ خان صاحب سے میری گزارش ہے، حماد اظہر صاحب ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، میاں محمد سمرو صاحب ان کے رابطے میں ہیں، اور ہمارے سب پارٹیوں کو تباہ کرنے والا منسٹر حفیظ شیخ صاحب بھی ان کے رابطے میں ہیں. اچھا. جب یہ آئے تھے پیپلز پارٹی میں تو پیپلز پارٹی کا زوال شروع ہو گیا. بیل آؤٹ پیکج اپروول ہوئی، اس نے قسطوں میں دے کے بیڑا غرق کر دیا. ٹھیک ہے. وہ کچھ نہیں ہو سکا. ٹھیک ہے. تو یہ تینوں منسٹر مجھے بتائیں کہ اگر ہم سے یہ اس حالت میں گھر چھین لیا گیا اور نوکری چھین لی گئی
تو کون سی कैसे پالیسی survive کरेंगे, क्या کیسے ہم policy سروائیو کریں گے, اور ہمیں راستہ بھی بتا دیں کہ ہم کہاں جائیں. ایک طرف سے تو آپ لاک ڈاؤن کرنے جا رہے ہو پورے ملک کو, تو کیا ہم کیا کریں گے؟ بالکل ٹھیک ہے, آپ کے گھر آ کے بیٹھ جائیں ہم. ممکن نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب اب منسٹرز کا نام بھی لے لیا, آپ کے ساتھ بھی کام کرتے رہے, بڑے نام ہیں. اب یہ اکنامک پالیسیز کے اوپر تو ایک بڑی لمبی ہماری ڈبیٹ آلریڈی جاری ہے, روزانہ اس کے اوپر بات کرتے ہیں, کرٹیسائز کیا جا رہا ہے. لیکن اب یہ کہ ڈونٹ یو تھنک کہ گورنمنٹ کو بیٹھ کے سوچنا ہوگا کہ یہ بیچارے جو تیسرے ٹیئر میں جو بلو کالر جن کی جابس ہیں, ان کو تو ایٹ لیسٹ سیکیور کرے, کیونکہ آگے بڑے اکنامک کرائسس آپ کے اصل میں سامنے. جو ہے نا وہ ہم نے جو غلط بات سمجھ لی تھی خان صاحب کی. انہوں نے کہا تھا کہ میرے پاس جو ہے نا وہ ماہر منشیات ہیں. ہاں آپ ہم نے سمجھا کہ ماہر معاشیات ہیں, تو ماہر منشیات ہیں تو آپ یہی جو ہے وہ توقع کر سکتے ہیں. وہ جو ہے جن کی آئیڈیالوجی یہی ہے کہ بھائی چرس کی فیکٹریاں لگائیں تو ان سے پیسے کمائے جا سکتے ہیں. تو ان کے پاس اصل میں نہ ان کے پاس کوئی آئیڈیالوجی ہے, نہ ان کے پاس ایک جو ہے نا وہ پلان ہے کہ کیسے چیزوں کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. ان کے پاس جیسے نام لیے بھائی نے نا کہ وہ ایک جو ہے نا وہ ایلیٹ اور ایک جو ہے وہ مافیا ان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. ایک چیز بتائیے گا کہ یہ اب جو ڈیٹ لائبلٹیز ہیں یہ بہت زیادہ ہو گئی ہیں. اب اتنا بڑا برڈن ہے, یہ بڑا مشکل ہے گورنمنٹ کے لیے, کیونکہ گورنمنٹ کا یہ کام نہیں ہوتا کہ وہ بزنسز کو رن کرے ٹیکنیکلی اسپیکنگ. اب اگر پرائیویٹائزیشن کی طرف جاتے ہیں, ڈونٹ یو تھنک کہ ٹائم از گون کہ اب سوچنا ہوگا بیٹھ کے کہ وقت تو گزر گیا ہے, اب ہمیں بیٹھ کر اس کو پرائیویٹائز کریں. اور کیونکہ اگر اس میں پرائیویٹائزیشن ہوگی, کو اچھے ایڈمنسٹریٹر آئیں گے جو اچھے اداروں کو چلاتے رہیں, تو سسٹم بہتر ہو سکتا ہے ملازمین کو بھی پروٹیکٹ کریں, بلکہ بہت ممکن ہے کہ جن کو اسپیس بھی بن جو ہے جائے. وہ کامیاب اور ایک جو ہے بہت اچھی سندھ گورنمنٹ ایک پالیسی جو جس پہ بہت سی جگہوں پہ کام بھی ہو رہا ہے, پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ, یس یس, اس پہ اس ادارے کو چلایا جا سکتا ہے. اور اس میں جو ہے نا وہ جو غریب ملازم, جیسے دیکھیں نا اب جو غریب کی کیا تنخواہ ہوگی 30,000 40,000, سی او جو ہے وہ 75 لاکھ روپے لے رہے ہیں. یعنی جو ہے وہ 200 مزدوروں کی تنخواہ ایک بندہ لے رہا ہے. آپ اس ایک بندے کو نہیں فارغ کریں, 200 خاندانوں کو آپ فارغ کر رہے ہیں. آپ کو جو ہے وہ مزدوروں کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا, ان سے بات کرنی پڑے گی, ان کے ساتھ مل کے جو اسٹیل مل کو چلانا پڑے گا. پھر یہ مزدور بھی آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے. آپ ان کی جو ریمیننگ پے ہیں وہ ان کو آپ کسی قسطوں میں دیں اور جو ہے وہ آگے ان کا سسٹم چلے. لیکن ان کو جو ہے وہ ایک 4 لاکھ روپے دے کے کہنا کہ آپ چلے جائیں جو ہے وہ, تو پھر یہ 4 لاکھ میں جو ہے وہ آج کل تو کوئی جو ہے وہ ایک 100 فٹ کی جگہ نہیں ملتی. بالکل ایسا ہی. تو آپ ان کو جو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے اپنا فیوچر بھی 4 لاکھ میں پلان کریں, اپنا جو کوئی گھر بھی جا کے 4 لاکھ میں لیں, تو یہ تو وہ بات ہے کہ بھائی جو ہے کہہ رہے ہیں نا پھر وہ جو کوئی ڈاکے اور جنگل میں چلے جائیں یہ لوگ. بالکل ایسا ہی. تو ان کو بیٹھنا پڑے گا, سارٹ آؤٹ کرنا پڑے گا, ایکسپرٹس کے ساتھ بیٹھیں. وہاں کے جو مزدور ہیں جن کو اصل ریئلٹیز کا پتہ ہے ان کے ساتھ بیٹھے گورنمنٹ. بالکل ٹھیک ہے, آن بورڈ لینا پڑے گا. مسئلہ یہ کہ یہ بیریئرز جو ان کو ہٹانا ہوگا. وہ یہ لوگ جو بیچارے کام کر رہے ہیں, ورکرز ہیں, زندگیاں ان کی لگ چکی. کتنی سروس آپ کی ہو گئی ہے جی اس میں؟ مجھے ابھی تقریباً 12 سال ڈیلی ویجز پہ ہوئے ہیں. اچھا. اور یہ 10 سال مجھے ریگولر امپلائز. 12 سال آپ کانٹریکٹ پہ تھے؟ ڈیلی ویجز پہ. ڈیلی ویجز کے اوپر تھے؟ جی, میں سن 2000 میں اسٹیل مل میں آیا. آپ کو پتا ہے قانون کیا کہتا ہے کانٹریکٹ کے لیے؟ اس کے لیے بھی اگر 90 دن بندہ ڈیوٹی کرے تو وہ ریگولر سمجھا جاتا ہے, ساری پرماننٹ امپلائیز والی سہولتیں ملنا چاہیے. لیکن یہاں پہ تو شروع دن اول سے ایسے گنڈے بٹھائے گئے کہ ان کو دبا کے رکھو, بالکل ٹھیک ہے, اپنا کرپشن کر کے رکھو. مین وجہ اس ادارے کو بٹھانے کی جو ہے التوار کی آشیا اسٹیل مل, وہ عارف حبیب گروپ کی ہے, ہب کو گروپ کی ہے. ہمارے اسد عمر صاحب جو مس کال پہ کال کرتے تھے, آج وہ کال کرو میسج کرو جواب نہیں دیتے. وہ آئے تھے جب ہمارے یونین آفس کا افتتاح ہو رہا تھا, کہنے لگے کہ میری یہ بات ویڈیو پہ ریکارڈ کر لا کہ کل خدا نہ خواستہ تب حکومت نہیں تھی ان کی. میں نے پہلی جیت ان کو دی 2017 12 اپریل کو, اور وہ پیپلز پارٹی کی 9 سالہ یونین کو شکست دے کے محترم سی بی اے چیئرمین شمشاد قریشی صاحب تھے. میں ایک ادنا سا کارکن تھا, میں نے ان کو شکست دی. وہ جیت میں نے دی. تو وہاں پہ اسد عمر صاحب نے یہ بات ریکارڈ کرائی جو ٹی وی چینلوں پہ بھی چلتی رہی ہے کہ خدا نہ خواستہ کل ہماری حکومت بنتی ہے اور ہماری حکومت اسٹیل مل کے مزدور کو نکالنے کی بات کرتی ہے یا اس کو بند کرنے کی بات کرتی ہے, تو میں حکومت چھوڑ کے
मजदूरों के साथ खड़ा हो जाऊंगा। और आज मोहतरम असद उमर साहब हमारे फ़ोन तक नहीं उठाते, तो खड़ा होना तो बहुत दूर की बात है। यूटर्न ले लिया उन्होंने अपने पास। मकसद कहने का हमारा ये है कि कोई भी पार्टी हो, कोई भी हुकूमत हो, अगर हमारे बच्चों के साथ खेलेंगे तो हम उनको क्या कहेंगे कि ये बहुत अच्छी पार्टी है, ये बहुत अच्छी हुकूमत है, एहतजाज करेंगे। ज़ाहिर है मेरी रिक्वेस्ट है मौजूदा हुकूमत से भी और मौजूदा सियासी पार्टियों से भी कि खुदारा इस अमल से इस हुकूमत को रोका जाए। ये हबको ग्रुप और आरिफ हबीब ग्रुप, इनका पेट अभी तक नहीं भर रहा। बिल्कुल ठीक है। और ख़ास तौर पे हमारे रज़ाक दाऊद साहब जी चल फिर नहीं सकते, लेकिन उनको दौलत और चाहिए। हमाद अजहर साहब उन्हीं की कड़ी है और शेख हफीज़ साहब भी उन्हीं की कड़ी है, मियाँ मोहम्मद सुमरो साहब भी। प्राइवेटाइजेशन हल नहीं है, हल ये है कि आप हमारे साथ बैठें, स्टेक होल्डर CBA के साथ बैठें, स्टेक होल्डर डीलर लोगों के साथ बैठें, तमाम ट्रेड यूनियन है, ऑफिसर एसोसिएशन है, ट्रेड यूनियन है, रजिस्टर है, हमारे साथ बैठें। हम आपको रास्ता देंगे, ये स्टील मिल भी चलेगा, ये रोज़गार भी महफूज रहेगा, और ये कॉलोनी जो जिनकी नज़र में दुनिया समझती है कि उनको जो अच्छी चीज़ लगती है ना इस मुल्क में, मुक़द्दस गाय हमारे पाकिस्तान के अंदर, वो जिस पे वो कर दे कि ये चाहिए चीज़, तो वो नहीं देखते कि रूल क्या लगेगा, ये लोग कहाँ जाएंगे। उनको कॉलोनी चाहिए, जिन लोगों को चाहिए वो लोग जिस तरह गुंडागर्दी कर रहे हैं, ठीक है, और अभी भी अपने लोगों को ज़मीन पाकिस्तान स्टील मिल की बेच रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। जो अच्छे अच्छे पीस हैं, नेशनल हाईवे के साथ हैं, पेट्रोल पंप है हमारा है कि टाउनशिप मेन गेट के साथ, वो पीस अपने अपने लोगों को दे रहे हैं, अपने अपने लोगों को घर दे रहे हैं, अपने अपने लोगों को भर्ती कर रहे हैं। अभी ये तो 3 जो बड़े कहते हैं हम बड़े सूरमा हैं और इस मुल्क को तबाह करने में हमारा बड़ा किरदार रहा है। जिस इदारे से आए हैं उस इदारे को भी गालियाँ दे रहे हैं, ठीक, जो रिटायर हो के आए हैं, ठीक है। और आज जो है वो अपने अपने दोस्तों यारों को तनख्वाहों पे 12 लाख 2 लाख 6 लाख पे हायर भी कर रहे हैं, वहाँ कोई कानून नहीं चल रहा। ठीक है, अपने लोगों को नवाजने का सिलसिला जारी है। जी, वन लास्ट वर्ड डॉक्टर साहब, क्या कहेंगे? जैसे अभी ये सारी गुफ्तगू हुई है और सूबाई हुकूमतों की भी एक जिम्मेदारी है, लेकिन क्योंकि अब वफाक के मातहत है और मामला तो उन्होंने देखने हैं, अभी फर्दर अगर ये सब कुछ होता रहा तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट जैसे पिछले बहुत सारे इशूज़ के ऊपर जो है वो टेस्ट करती रही है, इसके ऊपर क्या इरादा रखती है कि इनको सपोर्ट करे? प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने मेरे ख्याल में 1 या 2 दफ़ा खतूत भी लिखे हैं फेडरल गवर्नमेंट को रिगार्डिंग स्टील मिल और स्टील मिल की कॉलोनीज़ और उनकी जो ज़मीन है, और सिंध गवर्नमेंट तो जो है वो ऑफ़र भी की है कि आप जो या स्टील मिल अगर आप प्राइवेटाइज या आप कुछ से नहीं चल रही तो आप सिंध गवर्नमेंट के हवाले कर दें, ठीक है, क्योंकि ये जो लैंड है या जो चीज़ें वो सारी सिंध गवर्नमेंट की थी और सिंध गवर्नमेंट ने जो है स्टील मिल के लिए चीज़ें दी, तो अगर आपसे नहीं चल सकती आप सिंध गवर्नमेंट को दें, फिर सिंध गवर्नमेंट जाने और जो है स्टील मिल जाने वो खुद ही जो है उसको चला लेंगे, क्योंकि सिंध पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 12 साल दौर में एक भी जो है मुलाजिम को बरतरफ नहीं किया गया, उसका वे आउट मुलाजमों के साथ बैठ के ही निकाला गया है, और जो परमानेंट हल है वो भी यही है कि आप वहाँ के स्टेक होल्डर्स के साथ बात करें और उनसे ही जो है इसका हल लें। अब बाहर से आके अगर मैं बाहर से आके आपके इस चैनल के मामला पे जो डिस्कस करूंगा तो मामला हल नहीं होगा। जब आप यहाँ के बंदों से इस मामले पे और इनके जो चीज़ों पे करेंगे तभी जो है ये मामला हल होगा। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब थैंक यू सो वेरी मच। डॉक्टर गुलाम मोहम्मद थीम साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक, हमारे मेहमान, थैंक यू सो वेरी मच, आज आपने हमें वक्त दिया। इसके अलावा मोहम्मद यासीन जामरो साहब मौजूद थे, पाकिस्तान स्टील मिल के हवाले से बात कर रहे थे, और बहुत सारे इशूज़ और भी इंशाल्लाह इनको एक दफ़ा और ज़हमत देंगे, इसके ऊपर बड़ी तफसील से गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि लेबर्स मसाइल हैं इसके ऊपर बात की जानी चाहिए, ये ज़रूरी है। ये प्रोग्राम का पहला सेगमेंट था, दूसरे सेगमेंट की तरफ हमें बढ़ना, एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। आप देखते हैं गुड मॉर्निंग कराची। वेलकम बैक वंस अगेन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। ब्रेक पे जाने से पहले जी बात हो रही थी कुछ सियासी मामलात के हवाले से, कुछ पाकिस्तानी स्टील के हवाले से गुफ्तगू की, मसाइल बहुत सारे और कैसे मसाइल को हल किया जाए। बहरहाल जी देखना होगा गवर्नमेंट के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ख़ास तौर पे ऐसे इदारे जिनकी परफॉर्मेंस का ग्राफ जो है वो ख़तरनाक हद तक गिर चुका है, कैसे इनका रिवाइवल होगा। फिर इशूज़ इतने सारे, अभी कुछ इशूज़ के हवाले से बात की, लेबर्स के अपने इशूज़ हैं, बहरहाल इनको एड्रेस करना ज़रूरी है।
प्राइवेटाइजेशन तो नागुज़ीर हो चुकी है, इदारों की बेहतरी के लिए इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है, लेकिन ये एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़ हैं, इनको रिजॉल्व करना ज़रूरी होगा। ख़ासतौर पे एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर ऐसे लोगों को लाना होगा जो रेलिवेंट लोग हैं, मामलात को समझते हों। ये अगर इस तरह होता रहेगा तो ये अमीन के ग्रीवियंसेस से जिसके बारे में बात हो रही थी, बहुत मसाइल जो है वो पेचीदा होते जाएंगे। बहरहाल जी, दूसरा सेगमेंट है, स्केड्यूल गेस्ट हमारे साथ यहाँ पे मौजूद होते हैं और आज बात करते हैं कुछ आपकी सेहत के हवाले से। दीन मोहम्मद अखुनज़ादा हमारे मेहमान होते हैं आज के दिन, तशरीफ़ ला चुके हैं। उन्हें सबसे पहले खुशामदीद, बहुत शुक्रिया जी साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। और उनसे सवाल जवाब रहती है आपकी सेहत के हवाले से, आप सवाल कर सकते हैं प्रोग्राम में। कुछ देर बाद स्क्रीन के ऊपर आपके सामने नंबर्स आ जाएंगे, नीचे दिए गए नंबर्स के ऊपर आप कॉल करेंगे, प्रोग्राम में शामिल हो सकेंगे। लेकिन गुजारिश यही है हमेशा की तरह इस दफ़ा भी कि प्रोग्राम में जब भी आप कॉल करें तो वो टेलीफोन जो आपके हाथ में है जिससे आप बात करते हैं उसी के ज़रिए आवाज़ सुनें भी और उसी से बात भी करें, मुख्तसर बात करें, मसला बयान करें और उसके बाद जवाब सुनने के लिए आप टीवी के ऊपर जो है वो जवाब सुनिए और आवाज़ अपनी सुनकर जो है वो जवाब देने की कोशिश ना करें, उसमें ताख़ीर होती है, आपसे बात नहीं हो पाएगी। तो जो भी इस तरह बात करने की कोशिश करेगा तो मजबूरन ऑप्शन नहीं होता प्रोग्राम में, क्योंकि वक्त कम होता है तो कॉल आपकी ड्रॉप करनी पड़ती है। तो ये सिलसिला जारी रहेगा। सबसे पहले खुशामदीद हाजी साहब, दीन मोहम्मद अखुनज़ादा साहब। और तरीका इलाज हमेशा मैं पूछता हूँ जी साहब, प्रोग्राम के आगाज़ में जो पहली दफ़ा देखता है प्रोग्राम, आपका तरीका इलाज जान जाएँ तो ज़्यादा बेहतर है, फिर हम गुफ्तगू आगाज़ करते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह, अल्लाहु अकबर। मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं है। तरीका इलाज ये कि मेरा कुरान पाक के ज़रिए इलाज करता हूँ, कुरान पाक की आयत मुबारक के ज़रिए, अल्लाह के नामों के ज़रिए और जड़ी बूटियों के लिए। कुछ 37-38 साल से जो मैं तजर्बात कर रहा हूँ, उस पर रिसर्च कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कामयाबी मिल रही है। ख़ास तौर पे जिस अभी कोरोना की आपने बात की है, तो कोरोना की जो बात की है तो उस सिलसिले में कुछ कहूँगा कि अगर यासर अगर आज अगर कोरोना का एक तूफ़ान आया ना, इसका ज़िम्मेदार आप हम नहीं हैं, इसका ज़िम्मेदार पाकिस्तान का सियासतदान है। जितने जलसे भी इन्होंने इस कौम से बदतरीन दुश्मनी की है, ऐसा ही इनको बुरा लगे तो जो चाहें कर लें, क्या करें, जो चाहें कर लें, ये मैं सच बोल रहा हूँ। जितने जैसे कि पाकिस्तानी कौम को तबाह करने के लिए कराची से लेकर पेशावर तक जितने भी हुए, आप यकीन माने कि इनको सज़ाएं मौत दी जाए तो मेरा ख्याल है कम होगा। सियासतदानों को जो उन्होंने करना कर ले, लेकिन मैं आपको साफ कह रहा हूँ कि इस मुल्क कौम के बदतरीन दुश्मन सियासतदान है। मैं आज बीमारी के वाले से बात कर रहा हूँ। सबको पता है कि यहाँ पर ये वबा फैली हुई, ये मुश्किल आई हुई है, ये मामलात हैं, तो इनको संभल के चलना चाहिए था, लेकिन कौम को बर्बाद करना लाजमी है। ठीक है, बहरहाल जो मेरा तरीका लाया था मैंने बता दी, लेकिन दुख इस बात का जो आपको मैं कह रहा हूँ ना, मैं बहुत दुखी दिल से बात कर रहा हूँ आपसे। बिल्कुल ऐसा यासर मैं खुशी से नहीं कह रहा हूँ, मैं इंतहाई दुखी दिल से बात कर रहा हूँ कि मेरी कौम बर्बाद करने वाले ये सियासतदान हैं। ज़ाती मफाद के लिए, मुल्क के मफाद के लिए नहीं कर रहे हैं, मुल्क को बर्बाद करने के लिए ज़ाती मफाद के लिए कर रहे हैं। मुझे तकलीफ पहुँचती है इस बात की, मैं दुखी हूँ, मैं अपने दुख से बोल रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है, ये बात दुरुस्त है कि बड़ी तेज़ी से फैल रहा है कोरोना वायरस, दूसरी वेव इसकी जो है वो पहले से ज़्यादा इसकी शिद्दत है। और एहतियात के बारे में तो अब यकीनन आप सुन के जो है वो आदी हो चुके होंगे, हर जगह ही आपको ये बात बताई जाती है, लेकिन अमल करना ज़रूरी है। अब मसला ये है कि हमारा जो मिजाज है बहैसियत कौम, वो इन सारे मामलात को समझने के लिए तैयार नहीं है। ये क्या किसी भी ख़तरे के बारे में अगर आगाह किया जाए तो उसको संजीदा नहीं लिया जाता। तो बहरहाल ये कुछ चीज़ें हैं जो दुनिया से हमें जुदा करती हैं, जो हमारी बड़ी बदकिस्मती है कि हमारा जो सवाल है ना ख़त्म होने वाला, उसकी एक बहुत बड़ी वजह यही है कि हमारी अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि हम हकीकत को तस्लीम करने से हमेशा गुरेज़ा रहते हैं और हकीकत ना सुनने के लिए तैयार हैं, ना उसको समझने के लिए तैयार हैं। तो ये सब कुछ हो रहा है। अभी भी ताज्जुब होता है बहुत सारे लोगों से जब बात की जाती है कोरोना वायरस के हवाले से, तो वो कहते हैं ये मैं सिर्फ जो है वो मीडिया के ऊपर खबरें चलाई जा रही हैं, सिर्फ जो है वो धोखा है या कोई गिमिक वगैरह क्या है। तो ये सारी चीज़ें खुदारा इसको समझने की कोशिश करें और सिर्फ एहतियात का ही आपसे जो है वो तकाजा किया जा रहा है, वरना ये जो इस वक्त पॉलिसी मेकर अगर इनके हाथ में मामलात को दे दिया जाए, क्योंकि ये ख़ुद भी आप ही में से हैं, तो आप इससे बेहतर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी सूझबूझ रखते हैं और मामलात को समझते हैं। इनके पास सिवाय गलियाँ दुकानों को बंद कर देने के, सड़कों को ब्लॉक कर देने के, और इनके पास और कोई रास्ता नहीं है, ऑप्शन नहीं है। इनका जो फ़हम है वो इनको सिर्फ इतनी इजाज़त देता है कि सड़कें और दुकानें बंद कर दें, उससे कोरोना जो है वो रुक जाएगा। सुबह 6 से 8 बजे तक बंद कर देंगे तो शायद कोरोना रुक जाएगा, उसके बाद जो है वो दोबारा नहीं आएगा। तो ये आप ही में से निकले हुए लोग हैं, तो खुदारा इनके ऊपर भरोसा ना करें।
اپنی صحت کا جو ہے وہ خود آپ نے خیال رکھنا ہے، اپنی جان کی حفاظت آپ نے اس وقت کرنی ہے. پوری دنیا اس خطرے کے پیش نظر جو ہے وہ احتیاط کر رہی ہے. تو ہم لوگ دنیا سے ہمیشہ آگے چلنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی وجہ سے ہم 600 سال دنیا سے جو ہے وہ پیچھے بھی ہیں. تو یہ بڑی ایک ہماری بدقسمتی ہے. حاجی صاحب اس کے علاوہ آپ کیونکہ یہ موسمی بیماریوں کا دور ہے اور الحمدللہ جس جگہ ہم رہتے ہیں خاص طور پہ کراچی میں تو شاید دنیا کی کوئی بیماری ہو جو وبائی نہ یہاں پہ پائی جاتی ہو. اب یہ نزلہ کھانسی بخار یہ تو آپ کو ہمیشہ ملتا ہی ہے تحفہ موسم کی تبدیلی کے ساتھ، گو کہ سردی تو نہیں ہوتی لیکن پھر بھی اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن اب یہ کہ ملیریا، ڈینگی اور اس طرح دیگر وائرل ڈیزیزز عام ہو گئی ہیں، بچا کیسے جا سکتا ہے؟ یاسر جزاک اللہ، آپ نے بہت سی بات کی اور صحیح تشخیص کی. میں اللہ کی بات پر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جو بھی کورونا میں بات کی اور بالکل سچ بولا. یاسر گردن توڑ بخار ایک زمانے میں ہوا، آج بھی ہزاروں بلکہ لاکھوں لوگ اس سے معذور ہوئے. جو بچے اس کی زد میں آئے، گردن توڑ بخار کی زد میں آئے، آج بھی وہ معذور ہیں. کل بھی بچوں لے کے ہاتھ پاؤں موڑے ہوئے. وہ کیوں؟ گردن توڑ بخار ہوا تھا، اس سے دماغ پہ اثر ہوا اور پورا وجود بیکار ہو گیا، بالکل آرٹسٹک بن گئے. بیماری بھی کوئی بھی ہے قابل علاج ہے. ایک چیز قابل علاج نہیں ہے، اس کا نام موت ہے. بالکل ٹھیک ہے. موت ایک ایسا معاملہ ہے، وہ فیصلہ اس سے ہو جانا ہے. اس میں بچہ جوان بوڑھا نہیں دیکھا جاتا ہے. ایک جس کا مقرر رن ہے لکھتی ہے وقت، اس وقت سے ایک سیکنڈ آگے بھی نہیں ہے پیچھے بھی نہیں. واٹل فیصلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کا علاج نہیں ہے. ٹھیک ہے، باقی بیماری قابل علاج ہے. ہاں اللہ کی طرف سے کس کو شفا ملتی کسی کو نہیں ملتی، یہ فیصلہ اللہ کی طرف سے آنا ہے. آپ اور ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے. میں آپ کوشش کر سکتے ہیں، جتنا بھی معاملات زندگی ہیں ان کی کوشش کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں، دعائیں دے سکتے ہیں اور ان کو سمجھا سکتے ہیں. اور پھر بھی یہاں عالمی یہ ہے کہ وہ سمجھتے نہیں سمجھتے، ان کا اپنا مقدر ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے وہ سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے، ان کا اپنا مقدر ہے. ایک گردن توڑ بخار کے پہلے چکن گونی کی بھی میری بات ہو چکی ہے کہ آج بھی چکن گونی کے مریض آ رہے ہیں. 3 سال 4 سال 5 سال ہو گئے ان کو، لیکن آج تک دردیں نہیں جا رہی ہیں. وہ کہیں نہیں کہ چلتے ہیں تو لنگڑا کے چل رہے ہیں اور وہی چند دن کے بعد الحمدللہ ثم الحمدللہ ٹھیک بالکل سیدھے چل رہے ہو. اس طرح گردن توڑ بخار کا بھی یہی عالم ہے کہ جتنے بھی وہ بچے معذور ہوتے ہیں یا بڑوں جو بھی یا اس کا اثر ہوتا ہے، وہ کچھ وقت کے بعد اپنی زندگی میں واپس آنا شروع ہو جاتے ہیں اور ٹھیک ہو جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. کالر کو شامل کر لیتے ہیں جی. پروگرام کے پہلے کالر ہیں، ان کو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم جی، کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں خاتون؟ فرمائیے ثنا، کیا کہنا چاہیں گی؟ بیمار ہو جاتا ہے، کوئی بیمار ہو جاتا ہے، یہاں کوئی نہ کوئی پریشانی رہتی ہے، کوئی نہ کوئی کاموں میں بندش رکاوٹ ہی رہتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. بیمار بھی اور رہتے ہیں رشتوں کے حوالے سے بھی جیسے پریشانی رہتی ہے. ہاں، میں نہیں سمجھ پایا ان کی بات کو. اچھا تو میں ابھی وہ بات دہرا دیتا ہوں. آپ اگر اپنی بات دہرا دیں زیادہ بہتر ہوگا کہ صاحب جو ہے وہ سن لیں، تاکہ آپ کی آواز دوبارہ دہرائیے گا، اپنا مسئلہ دوبارہ بیان کریں. میں نے کہا ہم لوگ نا گھر میں ٹھیک نہیں رہتے، گھر میں کوئی نہ کوئی بیمار ہی رہتا ہے. اچھا. کوئی نہ کوئی وجہ سے نا ٹھیک. کوئی پریشانی رہتی ہے، یا کوئی کاموں میں رکاوٹ پریشانی یا ٹھیک. بندش ہی رہتی ہے. ٹھیک ہے، ابھی آپ کو جواب دیتے ہیں. بسم اللہ. اللہ کا مشکل نہیں، کائنات مشکل نہیں. یہ چیزیں عام گھروں میں ہوتی ہیں، بالکل صحیح. کہیں کم ہے کہیں زیادہ. کہیں زیادہ ہے، لیکن یہ چیز کا حل قرآن سے ہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تمام سننے والوں کے لیے میں ایک التجا کر رہا ہوں کہ آپ صبح اٹھ کے سورہ مزمل 15 مرتبہ روزانہ پڑھیں. ٹھیک ہے. سورہ قریش 41 دفعہ پڑھیں. اول آخر درود شریف 11 پڑھ کے دعا مانگیں. 2 کام نہیں کر سکتے جی، وہ میری نظر میں حرام ہے. ایک بدعا نہیں لے سکتے، ٹھیک ہے. ایک برا نہیں بول سکتے. صحیح. ان 2 کاموں چھوڑ کے جانی مالی معاشی زندگی کے ہر معاملے کی آپ دعا مانگیں. اور دعا کا ایک میں خاص نقطہ بتا دیتا ہوں، آپ کے لیے بھی ضروری ہے، میرے لیے بھی ہے، کائنات کے ہر بشر کے لیے ضروری ہے. روزی مانگو تو اللہ سے کشادہ روزی مانگو. یہ نہ بولو کہ فلانی فیکٹری میں نوکری مل جائے. بالکل ایسے. یہ دعا مانگے اللہ تم میری روزی کشادہ کر، مجھے غیب سے دے اور میری روزی کشادہ اور اچھی جگہ سے مجھے عطا کر، رزق حلال. یہ دعا مانگو گے تو آپ اگر مانگ رہے ہیں اگر 200 روپے یا 2000 یا 2 لاکھ، اللہ تعالیٰ آپ کو شاید 2 کروڑ دے دے. بالکل ایسے. تو آپ رب سے کھل کے مانگو. اللہ کہ وہ بہت پیارا رب ہے، بے نیاز ہے. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ آپ کا مذہب کون سا ہے. بالکل ٹھیک ہے. وہ کہتا ہے آپ کوئی بھی اس سے مانگتا ہے تو اللہ خوش ہوتا ہے، اللہ دیتا ہے. میں بھی رب سے مانگ رہا ہوں، سب کے لیے مانگ رہا ہوں، اپنے لیے مانگ رہا ہوں، آپ کے لیے مانگ رہا ہوں، کل کائنات کے لیے مانگ رہا ہوں. میں ذات پاک رنگ نسل مذہب نہیں دیکھتا ہوں. میں کائنات کی ہر بشر کے لیے دعا مانگ رہا ہوں، روزانہ مانگ رہا ہوں، سینکڑوں مرتبہ مانگ رہا ہوں. بالکل ٹھیک. وہ بھی مانگیں، بیماری کی شفا مانگیں، یہ پڑھ کے دعا بھی مانگیں، پانی پھونکے پئیں بھی، پورے خاندان والوں کو پلاتے رہیں. آپ خود دیکھیں گے مشکلیں ختم ہوتی چلی جائیں گی.
आसानियाँ पैदा होती रहेंगी। दुआ का एक नुक्ता और भी अगर इजाज़त हो मैं कह जी दूँ, जी ज़रूर ज़रूर। यासर ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि हम लोग दुआ की शक्ल में बदुआ दे रहे होते हैं, जी जी क्योंकि हमें इसकी समझ नहीं। हम कहते हैं अल्लाह हमारी मुश्किलें आसान कर, मुश्किलें आसान हो गई बिल्कुल सही। लेकिन ख़त्म नहीं हो रही है, कायम है। ऐसा ही कुछ वक्त के बाद मुश्किलें दोबारा आ जाती हैं। दोबारा आ जाती है। अब आप मस्जिद में देखो, इमाम साहब ये दुआ मांग, अल्लाह हमारी मुश्किलें आसान कर, और बाद में मुश्किलें ये खड़ी हो जाती हैं। दुआ मांगना तरीका जो मैंने सीखा है, एक तवील वक्त के बाद, अल्लाह हमारी मुश्किलात ख़त्म कर, ख़त्म कर मुश्किलात ख़त्म कर, रोज़ी कुशादा कर, ज़िंदगी आसान कर, अल्लाह हमें साहब ईमान कर दे, अल्लाह मेरी ज़ात से दूसरों को फ़ायदा पहुँचे और दूसरों की ज़ात से मुझे फ़ायदा पहुँचे, मैं दुनिया के लिए वो इंसान बन जाऊँ जिससे दुनिया के लिए आसानियाँ पैदा करने वाला इंसान हो। बिल्कुल सही। मैं अल्लाह के नबी की बताए हुए रास्ते पे चलूँ और रहमतों वाला काम करता रहूँ। दुआ का तरीका मैंने ये सीखा है और यही तरीका करना चाहिए। हम जब कहते हैं ना अल्लाह हमारी मुश्किलें आसान कर, आसान हो जाती हैं, कोई शक नहीं, दुआ कबूल हो गई, बिल्कुल है। लेकिन मुश्किलें कायम हैं, बीमारियाँ कायम हैं। उनसे बचने का रास्ता ये कर, हमारी बीमारियाँ ख़त्म कर, हमारी मुश्किलें ख़त्म कर, हमारी ज़िंदगी की सूरत पैदा कर, साहब औलाद कर, और जो भी जो औलाद मिले वो नेक औलाद मिले और मुकम्मल औलाद मिले। बहुत अच्छी बात है। ठीक, इसके ऊपर अभी गुफ्तगू हमारी जारी रहेगी। कॉलर को पहले शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं माजबी बात कर रही हूँ कराची से। फरमाइए क्या कहेंगी महाजबी साहिबा? मुझे बात करना है किस हाल से? आपकी आवाज़ सुन रहे हैं, आप अपना सवाल कीजिए। जी जनाब, मुझे ये पूछना है कि वो पार्किंसन में इलाज करते हैं कि नहीं? कैसी? किसका इलाज करते हैं? आपकी आवाज़ एक तो साफ़ नहीं है, बिल्कुल आराम से। पार्किंसन का इलाज करते हैं कि नहीं? पार्किंसन। पार्किंसन? अच्छा अच्छा अच्छा, जी जी जी। हाँ, अच्छा इंशाल्लाह इलाज बिल्कुल होता है। बिल्कुल बिल्कुल होता है। आप आ जाएंगे, पार्किंसन के मरीज़ की बात सुन लें, खास तौर पे एक आर्थराइटिस ए पार्किंसन जी वाले, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। टीवी पे जवाब सुने। उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो आलू, चावल, नींबू, इमली, अचार, कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम और बड़ा गोश्त अपनी ज़िंदगी से निकालें। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, चावल की पीच ज़रूर पिएं, चावल न खाएं, चावल न खाएं। तो चावल का पानी हम फेंकते हैं ना, तो चावल की ताकत को हम ख़त्म बहा देते हैं। पीछे जो बचा हुआ होता है ना, सिर्फ हम उसको खा रहे होते हैं। अगर जो लोग चावल पकाते हैं वो पानी फेंकने के बजाय वो चावलों में ही पूरा कर लें, तो वो चावल खाएंगे तो उनको चावल फ़ायदा करेगा। और जो चावल छोड़ के खाली पीच पीते हैं ना, तो वो पीच पे के 1 महीना कंटिन्यू सुबह शाम एक एक गर्म गिलास या कप पी लें बड़ा वाला, 1 महीने के अंदर अंदर खुद बोलें कि अल्लाह मेरी वजूद में कितनी ताकत आ चुकी है। क्योंकि पीछे जो रह जाता है भूसा, वो तो हम शौक से खा रहे होते हैं, और जो उसकी ताकत होती है वो निकल चुकी होती है। तो ये चीज़ें छोड़ दें। और पार्किंसन के मरीज़ के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो बकरे की सिरी और गर्दन का इस्तेमाल ज़्यादा रखें। ये याद रखो, ये अहादीस का हवाला है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपके वजूद में जहाँ कहीं भी तकलीफ़ है, बकरे या बकरी का, उस ऐसे गोश्त इस्तेमाल करो, आपकी तकलीफ़ ख़त्म होगी। आप यकीन, मैंने अल्लाह गवाह है, ये बात मैंने सैकड़ों मरतबा ट्राई की, सब हर बार सच साबित। मेरे नबी की कई बात सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हर अल्फाज हुक्म है। मैं मानता हूँ मेरे नबी का हर निकला ज़बान से निकला अल्फाज वो हुक्म है। बहुत अच्छी बात है। बिल्कुल जी, इन तमाम चीज़ों की पाबंदी रखिए, परहेज़ ज़रूरी है। बाकी आके इलाज दिखा तो दें। यकीनन हो सकता है। बिल्कुल आप कराची में अब ज़रूर तशरीफ़ भी लाएँ। ऊपर एड्रेस जो है वो दिया गया है, ये दीन मोहम्मद साहब का नंबर है, पता भी ऊपर चल रहा है आपके स्क्रीन पर। आप रब्ता करके जो है वो अपॉइंटमेंट ले सकती हैं। इसी तरह और दीगर अमराज में मुब्तला जो लोग हैं उनका भी इलाज हो रहा है। तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी, एक तो कामिल यकीन होना चाहिए, कोई भी तरीका इलाज आप अपनाएं, भरोसा रखें, और दूसरा ये कि सब्र रखना ज़रूरी है। ये सबसे मुश्किल काम होता है जी। लोग जल्दी के चक्कर में रहते हैं, लेकिन जल्दी के चक्कर में ना परहेज़ कर पाते हैं, ना मामला ठीक हो पाते हैं। ये ज़रा समझा दीजिए। मैं इसके ऊपर बहुत ज़ोर इसलिए देता हूँ, यासर अल्लाह को सलामत रखे। सारी चीज़ें लोगों की जो समझ लें खुराक का हिस्सा है, वो छोड़ना उनके लिए। देखें, अल्लाह आपको हम सबको कायनात के लोगों से सलाम रखे। जल्दी बर्बादी हो जाती है और सब्र कामयाबी होती है। बेशक बेशक। वो उर्दू की ये मिसाल है कि वो बोलते हैं कि गर्म खाने वाले का मुंह जलता है, बाद में ठंडा भी नहीं खा सकता। ऐसा ही। और जल्दी भाग करने वाला 7 मरतबा जाता है आता है। बिल्कुल ऐसे। जो सब्र सुकून से चलता है उसकी बड़ी कामयाबी। एक बुज़ुर्ग ने मुझे एक वाक़या सुनाया, तो उसने बोला कि एक बादशाह ने अपने वज़ीर से पूछा कि सबसे बेहतरीन और बहादुर मर्द कौन सा है। तो बादशाह समझ रहा कि बहादुर मर्द और ख़ूबसूरत मर्द नहीं हूँ। तो वज़ीर ने बोला कि आप
50 लोगों की दावत कर दें, मैं बता दूँगा इनमें बहादुर मर्द कौन है। वाह, बादशाह ने दावत कर दी, सब जल्दी खा के उठ गए। एक शख्स बड़े आराम सुकून से खाना खा रहा था, वो चबा चबा के खा रहा था। जब उसने खाना खाया बाकी सबसे कम खाया, जी, सबसे कम खाया, लेकिन उसे चबा के खाया सुकून से, ना तेज़ गरम खाया ना ठंडा खाया। और खाना खाने के बाद आता है, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने कितना अच्छा रिस्क मुझे दिया है। बिल्कुल ठीक। ए रब, मेरी जान माल आपकी इमानत है और आपकी ईमान में रहे, और अपनी ईमान में रखना, मुझे हर अजाब, हर तकलीफ़, हर बुराई से महफूज रखना। दुआ में आके उठ के उसने बोला, बादशाह बोला, इस 100 के मजमे में सिर्फ ये मर्द है। उसने बोला कि तुम कैसे कह सकते हो। कुछ बातें उसे बताई, बताने के बाद वो बात सही साबित हुई। हम औरत मर्द कोई भी इंसान है, वो इंसान है, वो अपनी ज़िंदगी को एक बैलेंस में लेके, गर्म खाने वाला भी पछताता है, अल्सर का मरीज़ बनता है, आंतें ख़राब होती हैं, ठंडा खाने वाले के लिए भी मसला होता है, उनके जोड़ों में तकलीफ होती है। आप मैना रवि रखो, इतना गर्म हो जितना तुम आसानी से खाओ, तुम्हारा मैदा बर्दाश्त कर सके। बिल्कुल ठीक है। खाना खाने के ऊपर ठंडा पानी पीना आपसे मसाला है कि आप अपने अंदर जहर पैदा कर रहे हो, बिल्कुल ठीक है। आप अपने आप को मार रहे हो। खाना खाओ, सादा पानी पियो, कम पानी पियो, शुरू में पी लो, बीच में पी लो, आखिर में पानी का इस्तेमाल ना करो 3-4 घंटे। अब कोई मजबूरी हो तो पी लो, लेकिन कोशिश करो कि ना हो। जो भी खाना खाने वाला शख्स हो, औरत मर्द जो भी है, तो वो इतना गर्म नहीं, गर्म से थोड़ा तेज़ गर्म हो, लेकिन वो आराम से खा ले। आप यकीन माना, कोई भी मरीज़ दुनिया का 1 हफ़्ता इस फार्मूले को आजमा ले, वो आपको कहेगा मैं 80% ठीक हो चुका हूँ, अब मुझे डॉक्टर की ज़रूरत नहीं। बहुत अच्छी बात, बिल्कुल जी। तो ये तरीका है इस्तेमाल करने का। लेकिन हमारे यहाँ जो तरीका मैंने देखा है, इधर कोल्ड ड्रिंक ठंडी यख रखी हुई है, इधर खोलता हुआ खाना खा रहे होते हैं, इधर खाना खा तो ऊपर कोल्ड ड्रिंक पी रहे होते हैं। उसके बाद जो है ना, जब हॉस्पिटल पहुँचते हैं, मैदे में तकलीफ़ है, उल्टी आ रही है, मैदे में जलन हो रही है, आंतों में सुराख हो गए। ये चीज़ें गलत है। मैं छोटी सी बात है, मैं इजाफा कर दूँ अगर मुझे इजाज़त हो। हमारे यहीं बादराबाद हमारी शॉप के साथ एक साथ तशरीफ़ लाए, उनकी कैसेट की दुकान थी। जी जी, मैं सिर्फ लोगों को समझाने के लिए कह रहा हूँ। तो कैसी दुकान थी, तो वो साथ जो खाना लेके आए, तो कोई शख्स उसके खाने को चखने में काबिल नहीं था। वो लाल मिर्चें पीसी इतनी और अलग से डब्बे में रखी, तो वो ऐसे उठा के उसमें लाल मिर्ची वो डाल के वो खाते थे। उससे बोला, भाई ऐसा ना करो, ज़रूर आ रहा है, ये तो मर्दों का काम है, तुम तो सब औरतें हो। सब हंसते थे। इत्तेफाक की बात है, हमें एक दिन इत्तला मिली कि वो ICU में है। वहाँ जाके पहुँचे, उसको हाथ बुरी, उसने शायद 1-1.5 महीने के बाद उसको वहाँ से छुट्टी मिली। अब वो उसने बाकी ज़िंदगी बग़ैर मिर्च के, बग़ैर नमक के, सिर्फ उबला हुआ खाया। तो मैंने उससे बोला कि भाई की मर्दाना क़ुव्वत कहाँ गई, तुम एक मर्द थे। तो मैंने कहा, तुम मर्द और तो छोड़ो, अच्छे इंसान बन जाओ। सबसे अच्छी बात है, ये आपने बहुत अच्छी बात की। मैं इसके ऊपर आपसे ज़रूर सवाल करूँगा। एक छोटी सी ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, गुफ्तगू जारी रहेगी। आप देखते हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले जी गुफ्तगू जारी थी, बात हो रही थी कुछ दीन मोहम्मद अखुनज़ादा साहब के साथ आपकी सेहत के हवाले से। आप प्रोग्राम में लाइव कॉल करके प्रोग्राम में शरीक हो सकते हैं, अपना सवाल पूछ सकते हैं, अपनी सेहत से मुतालिक मुख्तसर और जामे गुफ्तगू करें, मसाइल के हवाले से आप बताते रहें। बहुत सारे क्योंकि कॉलर्स होते हैं, जल्दी जल्दी सबको शामिल करना पड़ता है, तो इसलिए ये सिलसिला अब कंटिन्यू रहेगा। नीचे दिया गया स्क्रीन पे जो नंबर होगा उसके ऊपर आपने कॉल करनी होगी, थोड़ी देर बाद आपके सामने होगा, उसके ऊपर आप बात करेंगे, प्रोग्राम में शामिल हो सकेंगे। हाजी साहब, ये एक मसला जिसके बारे में कुछ देर पहले आपने तस्करा किया, पूरी कौम का ही और ख़ास तौर पे शहर कराची में रहने वाले मसालों का, मिर्चों का इस्तेमाल, और माशाल्लाह जाम रहते हैं, हर चीज़ ही क्योंकि खालिस है तो मसालों से भी कोई बैद नहीं है। क्या क्या उसमें मिलाया जाता है, क्या क्या उसमें शामिल किया जाता है, तो ये है। और ये बाहर खाना खाने का रिवाज क्योंकि आम है, लोग हज़ारों नहीं बल्कि लाखों रुपए इसके ऊपर खर्च कर रहे हैं, बड़े शौक़ से जाकर। तो ये कैसे मामला ठीक करना हमारे लिए तो बड़ा मुश्किल है, क्योंकि बहैसियत कौम बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनकी निशानदेही करता हूँ या सुबह बताता हूँ, बड़ी तकलीफ़ होती है लोगों को, लेकिन बात क्योंकि सच होती है और सुबह के वक्त वो ख़ास तौर पे गवारा नहीं करते कि ये कोई इस तरह की बात की जाए। क्योंकि मैं सच बोलना अब काम है, हमारी ज़िम्मेदारी है इस जगह पर बैठे, तो ज़रा मैं चाहूँगा इसके बारे में थोड़ा बता दी कि नुकसान कितना हो रहा है, ये अभी शायद समझ में नहीं आ रहा। यासिर, नस्लें बर्बाद करती हैं। क्या बोला? नस्ल नहीं, नस्लें। लेकिन मुँह के जायके छोड़ने को तैयार नहीं।
आप सोचो आपके तमाम मसालों में बुरादा लाल ईंट है, सब जगह मिलावट है, हर चीज़ मिली हुई है, सब में मिलावट है। ठीक है। आपका जो दूध है, मैं जो दवाई बनाने के लिए मुझे क्रीम चाहिए होती थी, इस तरीके से मैं कराची कई जगह से मैं मलाई उठाता था। आप यकीन मानना, जब वो मलाई में उसको मैं प्रोसेस करता था, आप यकीन वो उस मलाई में से 70% जो है ना, उसमें से मुझे कचरा मिलता था। ओह, उस कचरे को मैं अलग करता था और इतनी तकलीफ़ होती थी कि हमारी कौम यही खा रही, मैं भी यही खा पी रहा हूँ यही। लेकिन क्या हमारे ज़मीर तो बहुत पहले मर चुके हैं। ऐसे ही है। अगर ज़मीर ज़िंदा होता तो वो बोलते हैं कि ये दूध जो है ना, इतने का दूंगा मैं आपको 100 रुपये। आज देखो दूध 120 किलो मिल रहा है हर जगह पे, 120 रुपये किलो। हम रोज़ाना लेते हैं, 120 किलो ही आता है। अच्छा, एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं, गुफ्तगू जारी रखेंगे, मौजू बड़ा क्योंकि इम्पोर्टेंट है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम, गुजरावाला से मिसेस आमिर बात कर रही हूँ। मिसेस आमिर, फरमाइए क्या कहेंगी? हाँ जी, मेरे बेटे को उम्र ना 14-15 साल है, तो उसको एलर्जी रेशे के का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। अच्छा, तो इस बारे में कुछ बताएं प्लीज। सब 12 महीने इसकी रहती है एलर्जी? मुझे ना कोई इलाज बताएं उसका। अच्छा, इलाज अभी आपको बताते हैं। एलर्जी क्या 12 महीने इसको रहती है? हाँ जी, गर्मियाँ सर्दियाँ रहती है, 12 अच्छा। महीने उसको एलर्जी रहती है। और मुझे खुद भी एलर्जी का प्रॉब्लम है और स्किन की तरफ भी आ जाती है। और अच्छा। कानों में से ऐसे गर्म हो जाते हैं कान, और स्किन भी गर्म हो जाती है, ऐसे पता नहीं अजीबोगरीब कंडीशन होती है। अच्छा, तो ये प्लीज इस पे कुछ गाइड कर दे, इलाज बताएं हमें ना, इलाज ऐसा बताएं जिससे ना आराम आ जाए। ठीक है, अभी आपको बता देते हैं। बहुत शुक्रिया आपने कॉल की जी। देखिए, सबसे पहले तो ये है कि ये मुझे 2 बजे बाद फ़ोन कर लें, मैं इनकी डिटेल इनसे बात करके कुछ देता हूँ। ज़्यादा बेहतर है, ये ज़्यादा बेहतर है, उसमें और बहुत ठीक सारी है? चीज़ें जानने बहुत की सारी लायक चीज़ें हैं ऐसी हैं जो इनको समझ नहीं आएंगी इस तरह। ऐसे। तो एक चीज़ बता देता हूँ कि आप कड़ी पत्ता जो है ना, उसको हर चपाती में, जितने भी एलर्जी वाले मरीज़ हैं, एक चपाती में 20 से 25 कड़ी पत्ते उसको आटे में गूंद के चिप बना के दे दें। ठीक है। दूसरा काम ये है कि जो एलर्जी के मरीज़ हैं वो अदरक और लौंग का कावा बना के, जैसे चीनी पत्ती डाली और थोड़ी सी अदरक बारीक बारीक काटी डाली और उसमें 1 लौंग डाला और 2-3 पत्तियाँ वो देने की डालती हैं। मेरे को ठीक है ये रोज़ाना लें सुबह शाम, इंशाल्लाह ताला बहुत फ़र्क पड़ेगा, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा इंशाल्लाह। तो इसका ये बाकी डिटेल चाहिए तो मुझे 2 बजे बाद फ़ोन करें, मेरे नंबर तो चल रहे हैं तो उसमें फ़ोन कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है मिसेस आमिर। ये जो ऊपर दिए गए नंबर है इसको आप नोट करें, फिर हम आपसे मज़ीद बात करते हैं। पहले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, मेरी बेटी है जी। उसकी तबीयत खराब है, उसको यूट्रस में ना रसोली कह रहा है, डॉक्टर ने बोला है। पेट में बहुत मसला हो रहा था, बहुत ज्यादा हो रहा है, तो डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने ये बताया, अल्ट्रासाउंड किया तो अब जो वो मेडिसिन दे रहे हैं 1 महीने से, तो उसमें उसको मैदे में बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है। अच्छा, इतनी तकलीफ कि मैदा उसका सूज जाता है, खाना पीना वो नहीं कर पा रहे। इंडोस्कोपी तो नहीं करवाई थी? जी वो करवाए, अल्ट्रासाउंड करवाए है ना। नहीं वो तो कुछ नहीं करा, पहले उन्होंने एक मेडिसिन दी, फिर दूसरी दी, फिर तीसरी। आप कहाँ से बोल रहे हैं बीबी? जी कराची से। बीबी आप जो बता रही हैं ना, इससे सबसे बेहतरीन काम ये है कि आप अपनी बच्ची को लेके मेरे पास आ जाओ। दोपहर 2 से 8 टाइम में बादराबाद 4 मीनार चलूँगी। शनि वाले हम आमने सामने होते हैं, दोपहर 2 से 8 टाइम रोज़ाना है। एतवार को सुबह 10 से दोपहर 2 का टाइम है। आप बच्ची को लेके आ जाएँ, 2 बोतलें पानी लेके आ जाएंगे, इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा, खैर होगी। अगर तुम्हारी बच्ची को तकलीफ़ है, मैदे में कहीं भी तकलीफ़ है, शदीद तकलीफ़ है, आप कोई दवाई नहीं खाना, उसी तकलीफ़ के आलम में मेरे पास आना। ठीक है। कितनी भी शदीद तकलीफ़ है, कितना भी शदीद बुखार है, आप बुखार वाले बुखार की हालत में आए और तकलीफ़ वाले कोई पेन किलर खा के ना आए, अल्लाह खैर करेगा, इंशाल्लाह खैर होगी। सुबह इंशाल्लाह। और अभी प्रोग्राम के आखिर में एक मशक करेंगे जी, उसमें भी आप तैयार है ना। जहाँ भी तकलीफ बच्ची को बोलें या मैदे पे हाथ रख ले, जो हम बोलें आमीन तो छोड़ के दोबारा रख ले, इसलिए करें, इंशाल्लाह खैर होगी। इंशाल्लाह, ठीक है ना जी? ठीक है जी। तो ये तो फिल वक्त करने की इस वक्त ज़रूरत है। दूसरा ये कि सबसे बड़ा मसला परहेज़ के हवाले से, और दूसरा ये मिर्च मसालों के हवाले से, जैसे कुछ देर पहले हम बता रहे थे कि तमाम ही अमराज में मुब्तला लोग और जो नहीं भी हैं वो भी इसकी एहतियात रखें, क्योंकि ये अभी जैसे आप एक्सपीरियंस अपना बता रहे थे, तो ये तो बड़ी तकलीफ दे चीज़ है जी। मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि 72 में गदा गाड़ी पे दूध बेचने वाला आता था। वो कहता कि इस डब्बे में दूध क्या नाम है 5 आने क्या नाम है वो है, और ये इसमें 4 आने वाला है। मेरे को ठीक है। तो मैं 4 आने वाला दूध चाहिए या 5 आने वाला चाहिए? 5 आने वाला उसमें पानी नहीं है, ठीक है। वो 4 आने वाले में पानी है। पानी है, ठीक है। पानी और गैर पानी के बावजूद भी वो दूध जहरीला नहीं था। नहीं था।
پانی ضرور تھا لیکن زہریلا نہیں تھا. لیکن آج اگر دیکھیں پورے پاکستان میں دودھ سوائے گاؤں دیہاتوں کے علاوہ اور جتنے بھی شہری وہاں پر جو دودھ ہے اگر اس کو اگر آپ استعمال کریں تو اس میں سے بہت کچھ نکلے گا. تو میں نے آپ سے جو بات شیئر کی ہے کہ ہمارے پاس خالص کوئی چیز نہیں ہے, نہ پانی ہے نہ دوائیاں ہیں. میں نے پہلے عرض کی تھی کہ میں گر گیا تھا, میرے بچے لے کے گئے تھے تو ڈاکٹر صاحب نے 4,000 فیس لی اور 5,000 ایکس رے کے اور دوائیں ملا کے 20,000 روپے انہوں نے کیے اور اسے حالت بگڑی, گردوں میں اثر پڑ گیا, پاؤں بھی سوج گیا. اس سے بولا جی آپ یہ لے لیں, پھر وہ کہ اس کے بعد بولا جی ہمارے بس میں نہیں, آپ کسی کو دکھا دیں اور فلانے ڈاکٹر سے ٹائم لے کے اس کو دکھا دیں. یہ تو ہمارا حال ہے, یہ اتنی اونچی دکان پھیکا پکانے والا معاملہ چل رہا ہے. ہماری کوشش, ہمارا کوئی دعویٰ نہیں, لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ ایسے آپ کو ہزارہ مریض ملیں گے, اس کا گواہ اللہ بھی ہو اور آپ بھی ہو, بالکل ٹھیک, کہ جو برباد کیے ہوا ہے. جیسے بھی اس خاتون کا فون آیا, جو دوائی وہ کھا رہی ہے بچی, اس کے یوٹرس میں رسولی ہیں لیکن میدا برباد ہو گیا. جی اب بیماری اپنی جگہ قائم ہے, بالکل ایسا ہی, بیماری ختم نہیں ہوئی دوائی کھلا کے لیکن میدا دوسری بیماری کھڑی ہو گئی. اب وہ میدے میں یہ ہوتا ہے کہ پانی پیتے ہیں, اسے بھی تکلیف ہوتی ہے. ایسا ہی. تو ان سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ آئیں قرآن پاک کی طرف آ جائیں, قرآن پاک سے علاج کریں. جڑی بوٹی جس کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہیں, بالکل ٹھیک ہے, کیوں نہیں ہے کہ کروڑوں سال سے یہی چلی آ رہی ہیں. ایسا ہی. جب حکیم بھی نہیں تھا, ڈاکٹر بھی نہیں تھا, موسیٰ علیہ السلام کی ہسٹری پڑھ لیں, وہ یہی پتوں سے اپنے علاج کیا اور جڑی بوٹی سے کروڑوں سال سے لوگ علاج کرتے چلے آ رہے ہیں, اور دنیا کو شفا مل رہی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ تمام چیزیں اس کا خیال رکھیں. اور یہ ابھی جو کراچی سے خاص طور پہ کالرز ہیں ان کے لیے یقیناً اتنا مشکل نہیں ہوگا, کوشش کر کے دیکھیں. اگر آپ وزٹ کریں زیادہ بہتر ہے. جیسے ہماری بہن ابھی گجرانوالہ سے جو کال کر رہی تھیں مسز عامر, تو یہ تفصیل سے ابھی جو معاملات ہیں وہ آپ سے پوچھے جائیں گے. اس میں بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. ہو سکتا ہے کہ خوراک میں کوئی چیز ایسی شامل ہو جس کی وجہ سے الرجیز ہو رہی ہوں, اس کا ابھی تک اندازہ آپ کو نہ ہو. تو یہ آپ 2 بجے کے بعد جب اوپر دیے گئے نمبر پہ کال کریں گی تو آپ کو جو ہے وہ معاملات کو سمجھا دیا جائے گا اور پھر علاج بھی آپ کو جو ہے وہ تفصیل سے اس کے بارے میں بتا دیا جائے گا. اور ادویات کے حوالے سے بھی آپ کو فکر کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کو جو دوائیں بتائی جائیں گی وہ بھی آپ تک جو ہے وہ پہنچا دی جائیں گی, اس کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. تو یہ ضروری ہے. لیکن یہ جیسے ہم بار بار ایک بات دہراتے ہیں کہ اب یہ جب معدے کے امراض میں مبتلا لوگ ہیں خاص طور پہ ان کے لیے مسائل زیادہ ہے. اچھا, اس کے اوپر میں گفتگو کروں گا, پہلے کالرز کو زیادہ ٹائم دینا ہوتا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یہ میرے بیٹے کا مسئلہ ہے, ان کو الرجی ہے. کہاں سے بات کریے بی بی؟ جی میں کراچی سے بات. اچھا فرمائیے, کیا کہیں گی؟ جی میرے بیٹے کو گندم سے الرجی ہے, وہ گندم نہیں کھا سکتا. ٹھیک ہے. اس کا کوئی ہے کوئی علاج وغیرہ؟ ابھی بتا دیتے ہیں. ابھی صبح وہ ناشتہ کرتے نا تو اس کو الٹی زیادہ آ رہی ہے. گھر پہ کوئی چیز وغیرہ ایسی. عمر کتنی ہے ان کی 18 سال. ماشاءاللہ. کتنے سال؟ 18 سال عمر. 18 سال, ٹھیک ہے. بہت شکریہ. آپ ٹی وی کے اوپر جواب سنیں اس کا. جی میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. یاسر الحمدللہ ثم الحمدللہ, اللہ بڑا پیارا ہے. بے شک. رب گواہ ہے کہ اس سے پیارا کوئی بھی نہیں. بالکل. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرا رب ہے, میرا ایمان ہے کہ اس کا بچہ کیا نام گندم بھی کھائے گا. اگر یہ چاہے اپنے بچے کا علاج کرا کے ہمارے پروگرام میں شریک ہو جائے. ٹھیک ہے. یہ اپنے بچے کو لے کے آئے, جتنا کچھ ہم بتائیں اس سے ہٹ کے نہ چلے. ٹھیک ہے. یہ انشاءاللہ تعالیٰ میرا رب پہ ایمان ہے. اس سے پہلے ہزاروں لوگوں کے ساتھ ایسا ہوا جو گندم سونگ کے تب واش روم بھاگتے تھے, ان کو فوراً جو ہے نا موشن شروع ہو جاتے تھے. کھانا تو بہت دور کی بات ہے. بالکل ٹھیک ہے. الحمدللہ وہ گندم کی روٹی کھا رہے ہیں. حتیٰ کہ اب تو ان کو جو قبض ہونے لگی تو میں نے بولا جی اب یہ چیزیں اس میں ایڈ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو آ کے علاج کرا لیں. یہ گندم کی الرجی اس کو بولتا ہے ویٹ الرجی. یہ مرض قابل علاج ہے, میڈیکل میں اس کا علاج نہیں ہے, دور تک نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. دور تک نہیں ہے, لیکن اللہ کے کلام میں تو ہے, جڑی بوٹی میں تو ہے. میرا کوئی دعویٰ نہیں, میری کوشش ہے. لیکن آپ آ کے دیکھیں کہ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ چندن میں فرق کیا پڑتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن بالکل اس میں شرائط ہیں. آپ چلیں گے ہمارے مطابق, ٹھیک ہے, آپ کے مطابق نہیں. صحیح ہے. جو ہم کہیں گے وہ کھانا ہے, جو ہم نے منع کر دیا وہ نہیں کھانا ہے. ٹھیک ہے. جو کلام اگر مسلمان ہیں وہ جو کلام ہم دیں گے قرآن پاک کی وہ آپ نے پڑھنی ہے. غیر مسلم کو ہم پڑھ کے دے دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آسان سے کام ہو جاتا ہے. تو کوئی بھی مرض ناقابل علاج نہیں ہوتا, لیکن اس میں اللہ کی منشا ہے, اللہ کی مرضی ہے کس کو شفا دینی کس کو نہیں دینی. ویسے پہلے میں چھوٹی سی عرض کرتا چلوں کہ دوبارہ پہلے میں کر چکا ہوں کہ ایک مریض ایسا تھا جس کے ہمیں کسی کو بھی یہ یقین ہے کہ یہ کل تک زندہ رہے گا یا نہیں رہے گا. وہ ٹھیک ہو جاتا ہے, شادی ہوتی ہے, بچے پیدا کر دیتا ہے, اپنی زندگی خوشحال گزارتا ہے. بولتے ہیں یار ایک تو 2 دن 3 دن میں ٹھیک ہو جائے گا, وہ بعض وہ مہینے لے جاتا ہے. صحیح کہ یہ سب کچھ آنا تو اللہ کی طرف سے ہے, بے شک اسی کی. لیکن آپ ہم صرف کوشش کرتے ہیں, جو سجو کرتے ہیں. لیکن جو مریض ہے وہ اپنے لیے خود بہتری کا راستہ تلاش کرتا ہے. ٹھیک ہے.
اچھا اس کے علاوہ ایک اور بھی مسئلہ جو اکثر بچوں کے ساتھ خاص طور پہ ہوتا ہے وہ یہ کہ لیکٹوز انٹالرنٹ ہوتے ہیں، یعنی کہ دودھ پیتے ہیں تو فوراً پیتے ہی ان کو موشن لگ جاتے ہیں، ہضم نہیں ہو پاتا. وہ بچوں کے لیے ضروری بھی بہت ہے کیونکہ خوراک میں تو کیلشیم اتنا ہوتا نہیں ہے. اب یہ پانی ملائی صحیح، لیکن یہ کہ ایک ذریعہ تو ہے. اب یہ ماں باپ بڑی شکایت کرتے ہیں کہ یہ ایک بچوں کے ساتھ خاص طور پہ بڑا مسئلہ ہے، بہت سارے بچوں کے ساتھ ہے. کیسے اس کو ٹھیک کیا جائے یہ ذرا بتائیے. سب سے بہتر کام تو یہ ہے کہ اس کے والدین میرے پاس بچے کو لے کے آ جائیں، ٹھیک ہے. 2 بوتلیں پانی لے کے آئیں. ایک کام تو یہ ہو گیا. دوسرا کام ایسا بتا رہا ہوں کہ وہ تمام لوگوں کے لیے صرف بچے نہیں، آپ کی میری عمر کے لوگوں کے لیے بھی ہے. ٹھیک ہے. جن کو بھی دودھ ہضم نہیں ہوتا، گائے بکری کا دودھ تو سب ہضم کر لیتے ہیں، صحیح. ایسے بچوں کے لیے بکری کا دودھ سب سے اعلیٰ ہے. بہت اچھی بات. لیکن بکری دودھ کے علاوہ گائے اور بھینس کا دودھ بھی اعلیٰ ہے، لیکن اس کا طریقہ الگ ہے. 2 حصے پانی لے لو، 1 حصہ دودھ لے لو، ٹھیک ہے. اسے اچھا پکا لو، پکا کے وہ بچے کو دینا شروع کرو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. جب بچہ ہضم کرنے لگے تو آہستہ آہستہ 50-50 کر لو، آدھا کر لو، آدھا پانی آدھا دودھ کر لو. ٹھیک ہے. پھر اس کو لے کے چلو 2-4 مہینے تک. جب بچہ اس کو بھی ہضم کر لے اس کے بعد آپ آ جاؤ خالص دودھ پہ. ٹھیک ہے. انشاءاللہ آپ کے بچے بہتر ہوں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کی دوائیاں موجود ہیں، اگر ان کو ضرورت پڑے تو دے دیتے ہیں، اگر نہیں تو صرف کلام الہی سے ہوتا ہے. چھوٹا بچہ اس کو دوائی نہیں ہوتی ہے، بالکل ٹھیک ہے. یعنی کہ 1-2 سال کا بچہ ہے اس کے لیے دوائی نہیں ہے. اس کے لیے کچھ چیزیں ہوتی ہیں ان کو بتا دی جاتی ہیں کہ آپ یہ کام کرو گے تو یہ معاملہ حل ہوگا، تو الحمدللہ وہ معاملہ حل ہو جاتا ہے. حل ہو سکتا ہے. جیسے الرجی ہے، کوئی دوسرے مسئلے مسائل ہیں، جیسے کینسر کے معاملات ہیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ بھی ٹھیک ہو رہے ہیں اور ٹھیک ہوئے ہیں الحمدللہ. اللہ کا شکر الحمدللہ. اور خوشی اس بات کی ہوتی ہے یاسر جو ہم سے سچ بولتا ہے نا اس کے لیے بڑی آسانی ہوتی ہے. بالکل صحیح ہے. جو آ کے ہم سے غلط بیانی کرتا ہے نا اس کے لیے بڑی مشکل کھڑی ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں جو کچھ اس نے بتایا تھا ہم تو اس کے مطابق علاج کر رہے ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. کہانی کچھ اور ہوتی ہے اور ہمیں کچھ اور بتا رہا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو اگر وہ سچ بولے تو اس کے لیے بھی آسانی ہے، میرے لیے بھی ہے اور ساری دنیا کے لیے بھی ہے. کوئی بھی شخص اپنے ساتھ سچ بولے، دوسروں سچ بولے تو کہانی بڑی شاندار ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ یہ ہے مسئلہ لوگوں کے ساتھ کہ وہ جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو پھر وہ بات یا تو کھل کر بتا نہیں پاتے یا پھر بتاتے وقت وہی ہوتا ہے جس کا بھی آپ نے تذکرہ کیا کہ بہت ساری چیزیں. اس کا حل ہے نا آتے ہوئے لکھے آ جائیں، زیادہ بہتر ہے. زیادہ بہتر. دیکھیں میں نے پہلے عرض کی، میں دوبارہ بھی کرتا ہوں اگر مجھے اجازت ہو تو. ضرور ضرور. آپ کو یاد ہے میں نے کہا تھا کہ صاحب نے مجھے فون کیا، اس نے بولا یار کہ میں بڑا غریب آدمی، میرے کورٹ میں کیس چل رہا ہے، میری بیوی نے میرے 5 بچے، میری بیوی نے کھلا کیس ڈال کے میرا شوہر اب میرے قابل نہیں ہے، مجھے طلاق چاہیے. تو بولا میں کورٹ پیدل جاتا ہوں، پیدل آتا ہوں اور میرے پاس پیسے نہیں، کیا کچھ اوزا میں مجھے کمزوری سی ہے. میں نے کہا تم آ جاؤ میرے پاس، پرچی لکھے لے آنا. بالکل ٹھیک ہے. تو بولا میرے پاس پیسے نہیں. میں نے کہا تم پیسوں کو چھوڑ دو، تم آ کے دوائی لے جانا، پرچی لے آنا. وہ صاحب اس نے آئے کورٹ پیدل جانا، کوئی وکیل اللہ کا نیک بندہ تھا تو وہ کھانا بھی کھاتا. کبھی دوسرے وکیلوں نے بولا یار میں بھوکا ہوں، پیسے مت دو مجھے کھانا کھلا دو. تو جب یہ صورتحال ہوئی تو اس نے میرے پاس آیا، آ کے اس نے دعا 15-20 دن استعمال کی اور ماشاءاللہ بہت بہتر ہو گیا. تاریخ تھی کورٹ میں گئے کیا تو جج کو بولا جج صاحب میرے نکاح میں میری بیوی، بولا ہاں میری بیوی میرے ساتھ گھر چلے، اگر میں سے قابل نہیں دوبارہ میں نہیں ہوں گا طلاق دے دیں. یاد ہو میں آپ کو بات کی تھی. بالکل ٹھیک ہے. بیوی راضی ہو گئی، ساتھ چلی گئی گھر پہ. گئی تو اللہ نے کرم کیا جو گھر اپنی جگہ آباد ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ چیز علاج سب کا ہو رہا ہے اور بار بار یہ بات بتائی جاتی ہے کہ جی سچ بولنا ضروری ہے کسی بھی معاملے میں. یہ تو اس کی نصیحت نہیں کر سکتے، بہت سارے معاملات میں ہم سے بھی غلطی ہو جاتی ہے سرزد، لیکن یہ کہ یہ معالج کے پاس خاص طور پہ جب جائیں تو کھل کر بات بتائیں اور مسئلہ بیان کریں. اور یہ جو خاص طور پہ پرہیز والا معاملہ ہے، اب یہاں گڑبڑ ہوتی ہے تو پھر پریشانی آپ کو خود بھی اٹھانی پڑتی ہے اور پھر جو ہے وہ جو مطلوبہ نتائج ہوتے ہیں یا آپ جو ٹھیک ہونے کی جو کوشش ہوتی ہے وہ سب جو ہے وہ رائگاں چلی جاتی ہے. تو اس کو کوشش کریں کہ ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. خاص طور پہ جو ذیابطیس کے مریض ہیں، بہت سارے شکایات آتی ہیں کہ جناب وہ ذیابطیس جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہو پا رہی، سب کچھ ٹھیک ہے پھر بھی وہ سب کچھ ٹھیک میں ہی گڑبڑ ہو رہی ہوتی ہیں. وہاں پر جو ہے وہ دعوتیں بھی چل رہی ہوتی ہیں، وہاں پر ایک آدھ دفعہ کھانا بھی کھا لیتے ہیں ایک آدھ دفعہ یہ کرتے ہوئے. اور یہ اکثر ہمارا مزاج ایسا ہے کہ ہم خود یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ ایک آدھ دفعہ کھا لینے سے یا تھوڑا کھا لینے سے جو ہے وہ کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. کیوں جی ایسا ہی ہے؟ بالکل آپ کی بات 100% صحیح ہے. میں آپ سے چھوٹی سی بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ شوق سے کھیرا کھاتے ہیں، مولی کھاتے ہیں، مان لیا. لیکن ایک بات ہے، مانیں جن کو درد ہے نا، آرتھرائٹس کا پیشنٹ ہے یا کوئی اور ہے، اس کے لیے کھیرا زہر قاتل ہے. صحیح.
جس کو بھی دردیں ہیں نا، کوئی بھی درد ہے، اسے کھیرا کھلا کے تو ایک ہفتہ کھلا کے دیکھو، اسے چیخیں کہاں تک پہنچتی ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ جو چیزیں ہمیں نقصان کرتی ہیں نا ان کو چھوڑ دیا جائے. بالکل ٹھیک ہے. ان ساری چیزوں سے آپ نے جو ہے وہ پرہیز کرنا ہے. بہرحال جی کالز کا سلسلہ جو ہے وہ اب تقریباً اپنا اختتام پر، اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ جلدی جلدی کالرز کو شامل کریں، لیکن یہ پروگرام کا آخری حصہ ہے اور اس میں ایک مشق یا ایک دعا جو ہے وہ یہاں کروائی جاتی ہے. دین محمد صاحب ابھی وہ کروائیں گے. کالر ہیں اس وقت؟ اچھا کالر نہیں ہے، تو اب یہ سلسلہ جو ہے وہ مکمل کر دیا جائے تاکہ میں پھر مشق کی طرف چلتا ہوں، وہ کروا دی جائے اور اس کے بعد پھر اب اختتام کی جانب بڑھتے ہیں. اگر کالر آ جائیں تو ایک اور شامل کر لیتے ہیں اور پھر وہ اس کی طرف بڑھتے ہیں. جی شروع کریں. چلیں جی بسم اللہ کیجیے. اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جب میں آمین بولوں، آمین بولنے کے بعد جو ہے نا جہاں تکلیف ہے اب ہاتھ رکھے رہیں. آمین بولوں تو ہاتھ اٹھا کے دوبارہ رکھ لیں. آمین بولوں ہاتھ اٹھا کے دوبارہ رکھ لیں. جو کہ جہاں بھی تکلیف ہے اس ہر جگہ پہ جہاں گھٹنے، ناک، سر، پاؤں، میدا، گردے، جہاں تکلیف ہے وہاں پر ہاتھ رکھ کے آپ میرے پرام مشری ہوتے رہیں، آمین بولتے رہیں. تمام دنیا کے لیے یہ ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ سے فوری آپ کو شفا ملتی ہے اور فوری آپ کو سکون آتا ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ در تکلیف بیماری جد مشکل پریشانی ختم ہو، شفا ملے، مکمل شفا ملے. پاکستان اسلام ساری کائنات میں غالب ہو جائے. ساری کائنات کا ہر انسان، ہر ملک اسلام پاکستان تابع ہو جائے. آمین ثم آمین. پاکستان کے اندرونی بیرونی دشمن ختم ہو جائیں، صفحہ ہاتھ سے مٹ جائیں، ان کی نسلیں بھی صفحہ سے مٹ جائیں. پاکستان کے خلاف سازش کرنے والے ختم ہو جائیں، جادو کرنے والے ختم ہو جائیں، جادو ختم ہو جائے، جنات مغلات سے کام لینے والے بھی ختم ہو جائیں، اور جن کے جنات مغلات سے کام لیا جاتا ہے ان کو تباہ کیا تھا وہ وہیں کے ختم ہو جائیں. دنیا جان کے مریضوں کو شفا ملے، جو بھی ہے جہاں بھی جس ملک میں بھی ہے انہیں شفا ملے، مکمل شفا ملے. سب کی روزی کو شادت، سب کی شادی بیاہ کے معاملے حل ہو جائیں، صحت کا عمل ایمان کا عمل ہو جائے. آمین ثم آمین یا رحمت العالمین. سب کی تکلیف ہماری جادو پریشانی ختم، شفا ملے، مکمل شفا ملے. چھوڑ کے دوبارہ پکڑیں. ساری کائنات لوگوں کو شفا ملے، سب کی تکلیف ختم، سب کو شفا ملے، مکمل شفا ملے. روئی زمین سب لوگوں کو شفا ملے، مکمل شفا ملے. چھوڑ دوبارہ پکڑو، چھوڑ دوبارہ پکڑو. چھوڑ دوبارہ پکڑو. جزاک اللہ. چھوڑ دیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ آج کا ہمارا سیگمنٹ تھا اور کوشش یہ ہم نے کی کہ آپ کے صحت کے حوالے سے جو پروگرام میں گفتگو کی جا سکے. بہت سارے معاملات پر ہم نے گفتگو کی. مختصر وقت میں ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ کالرز کو شامل کر لیا جائے اور ان سے بات کی جائے. تو یہ جو لوگ پروگرام میں شامل ہونے سے رہ گئے ہیں انشاءاللہ کمنگ ویک میں دوبارہ سے ہمارا منڈے کے دن شو ہوگا اور پھر آپ جو اپنے سوالات پروگرام میں کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا کے ذریعے آج کل جو ہے پیغامات ہمیں سب سے زیادہ جو ہے وہ بھیجے جاتے ہیں. فیس بک کے اوپر ہمارا پیج ہے گڈ مارننگ کراچی کا، اس کے ذریعے ابھی رابطہ کیا جا سکتا ہے. ٹویٹر ہینڈل میرا I_I'm یاسر ہے. ٹویٹر جو یوز کرتے ہیں وہ اگر رائے دینا چاہیں، اگر کوئی سوال کرنا چاہیں تو اس پہ مجھے بھیج سکتے ہیں اور پروگرام میں اس کو شامل کریں گے. یوٹیوب کے اوپر ADM نیچرلز کے نام سے ایک پیج ہے، اب سمجھ ایک چینل ہے، اس کے اوپر آپ جا کر یہ سارے پروگرام دیکھ سکتے ہیں. فیس بک پیج جو ہے وہ موجود ہے ADM نیچرل کا، وہ آپ جا کے وزٹ کر سکتے ہیں. اس کے اوپر تمام ڈیٹیلز موجود ہیں کلینک کے حوالے سے اور جو آپ انفارمیشن چاہیے وہ ساری اس کے اوپر موجود ہیں. تو یہ تمام چیزیں آج کل کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، سب کچھ اویلیبل ہے. یہ سارے پروگرامز جو ہے وہ خاص طور پہ یوٹیوب چینل جو ہے وہ ADM نیچرل کا، وہ یہی پروگرام اور دیگر اور بھی بہت سارے پروگرام ہیں، اس کی پوری آرکائیو موجود ہے، وہ سارے آپ دیکھ سکتے ہیں. تو آپ کو اس سے جو ہے وہ کوئی چیز اگر آپ اس میں دیکھنے سے رہ گئے تو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ پروگرام ہمارا جو ہے گڈ مارننگ کراچی ود محمد یاسر، یہ بھی آپ آج کی تاریخ ڈال کر دیکھ سکتے ہیں تو آپ کو آسانی سے یہ مل جائے گا. بہت شکریہ حاجی صاحب، آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دی، ہمارے ساتھ یہاں پہ شریک رہے اور ہم سے گفتگو کی. اور یہ سلسلہ انشاءاللہ آگے کنٹینیو رکھیں گے. آپ کے مسائل کے حوالے سے گفتگو ہوتی رہے گی. اجازت لینے کا آپ سے یہاں پر وقت ہے. کل انشاءاللہ اسی پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. محمد یاسر کو اور ہماری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.